गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज की सुबह का आगाज़ होली के त्यौहार के साथ। हम सब जानते हैं कि होली जो है ये हिंदुओं का त्यौहार, वैसे आपने मनाया कभी ये? नहीं, मैंने कभी नहीं मनाया क्योंकि हिंदुओं का त्यौहार है, अल्हम्दुलिल्लाह। आई एम मुस्लिम और नहीं मना, पाकिस्तान में बड़े जोशो खरोश के साथ मनाया जाता है, मुस्लिम ही मनाते हैं। एग्जैक्टली, मुस्लिम कम्युनिटी ज़रा एक वो होता है ना, माइनॉरिटीज़ के साथ थोड़ा सा मिलकर खुशियाँ बांटने का दिन होता त्यौहार तो ये हिंदुओं का है, लेकिन मुस्लिम स्टूडेंट्स जो हैं अक्सर यूनिवर्सिटीज़ के अंदर मनाया जाता है। और अच्छा, ये होली का त्यौहार ठीक है, मना भी लेना चाहिए, इसमें कोई ऐसा सच कोई कबाहत भी नहीं है, त्यौहार है एक। और लेकिन अब जो है, जब से कुछ गुज़िश्ता चंद सालों से हमने देखा जो हमारी जो बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं वो होली का त्यौहार मनाना शुरू हुए। अच्छा, सिर्फ त्यौहार तक बात रहे तो ठीक है, लेकिन उस त्यौहार के नाम पे जो कुछ खराफात होती हैं वो चीज़ें जो है ना फिर यूनिवर्सिटीज़ में लेकर उसको जब ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। अच्छा, मार्च में ये होली का त्यौहार मनाया जाता है, उसके बाद जो कुछ बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनमें सरे फहरिस्त कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर जब होली का त्यौहार मनाया गया और फिर उसकी जब वीडियो सामने आई तो लोगों की जानिब से बहुत सी तनकीद की गई कि ये त्यौहार है और त्यौहार के नाम पर आप क्या कुछ खराफात करें। अच्छा, त्यौहार होता मार्च में है लेकिन हमारी यूनिवर्सिटीज़ ये त्यौहार जून में मनाती हैं। बस ये जो मतलब स्टूडेंट्स जून में मनाते हैं। वैसे तो ये जो हिंदू का त्यौहार है वो तो मार्च में मनाया जाता है ग्लोबली, और जो बेसिकली है तो हिंदुस्तान का ही। अच्छा, ये माइनॉरिटीज़ के साथ एक इजहार यकजहती के लिए मनाया जाता है और उनको जो अपना दिन है सेलिब्रेट करते हैं रंगों के ज़रिए, और पूरी उनकी वो एक दूसरे पर रंग फेंकते हैं, पानी फेंका जाता है, और फिर कुछ स्पेशल किस्म के कुछ इनके डिज़ाइंस होते हैं जो कि ये मुख्तलिफ रंगों से बनाते हैं ग्राफिकली अपनी ज़मीन पर। तो अच्छा, वो सब कुछ तो होता नहीं है। ये क्यों मनाते हैं, हिस्ट्री का इन स्टूडेंट्स को पता नहीं है, लेकिन ये कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के अंदर ये मनाया गया है जी जून के अंदर। और उसके बाद बहुत सी ऐसी वीडियो सामने आई हैं जहाँ पर लड़का और लड़की की तमीज़ तो खैर बहुत दूर की बात रही है, उसके अलावा डांसिंग वीडियोस है, फिर कंधों पे उठाया लड़कियों को, अखलाकियात से गिरी हुई वीडियोस जिनका हमारे हर मुआशरे की ना, हर सोसाइटी की कुछ नॉर्म्स एंड वैल्यूज़ होती हैं। तो इस त्यौहार के नाम पर हमने देखा कि इस त्यौहार के नाम पर जो कुछ हुआ वो हमारी नॉर्म्स के भी ख़िलाफ़ है, हमारी वैल्यूज़ के भी ख़िलाफ़ है। उसके बाद सोशल मीडिया पर बहुत जब तनकीद की गई तो फिर HEC ने बाकायदा तौर पे तमाम यूनिवर्सिटीज़ के चांसलर्स को ख़त लिखा, वाइस चांसलर्स को, कि ये जो त्यौहार है बिल्कुल भी नहीं मनाया जाएगा, इसका हमारी तहजीब से, हमारी रवायात से, हमारी वैल्यूज़ से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और अब इस त्यौहार पर बाकायदा पाबंदी आयद कर दी गई है और कहा गया है कि सख्ती से इसको मेक श्योर करें कि ये त्यौहार ना मनाया जाए। अच्छा, उसके अलावा अगर HEC, मुझे तो इस पर भी ठीक है, उन्होंने काफ़ी बरहमी का इजहार किया है, लेकिन HEC से भी बहुत शिकवे शिकायत हैं, बहुत गिले शिकवे हैं। वो हायर एजुकेशन कमीशन जो कि बनाया गया है और उसके बाद वो स्टूडेंट्स को हायर एजुकेशन के लिए फ़ॉरेन में भेजता है, वो किन को भेजता है, किन का डेटा है, उनको वापस आकर पाकिस्तान को सर्व करना होता है, उनका पता नहीं है, जिनको डिग्रीज इशू करनी है उनका पता नहीं है, जो सर्टिफाइड यूनिवर्सिटीज़ नहीं हैं वो फिर भी यहाँ पर फीसेस ले लेती हैं और उसके बाद पता चलता है कि वो HEC से सर्टिफाइड नहीं है। उसके बाद हम ये भी देखते हैं कि बेशुमार ऐसे स्टूडेंट्स जो हैं जो लाखों रुपया पे करते हैं, उसके बाद पता लगता है कि जो उनकी डिग्री है ये सर्टिफाइड ही नहीं है। तो HEC इस पर भी नोटिस ले, जो है ना, एसोसिएट ही नहीं है। एग्जैक्टली, जहाँ पर ठीक है आप इस त्यौहार के हवाले से आपको ये एक्शन लेना चाहिए, अच्छी चीज़ है, लेकिन आपकी जो बुनियादी जिम्मेदारी है, जो हमारा निज़ाम तालीम है, जो उसकी खराबियाँ हैं, तो उसको भी देखना पड़ेगा, उसके हवाले से भी कुछ काम करने की ज़रूरत है। खैर, ये तो एक त्यौहार था जिसकी हमने बात की है, अब ज़रा कुछ सियासत की बात हो जाए। बिल्कुल, सियासत की बात हो जाए तो सबसे पहले सियासत में इलेक्शंस हैं और इलेक्शंस के साथ जो मशरूत है वो नवाज़ शरीफ की वापसी है। अब नवाज़ शरीफ वापस आते हैं नहीं आते हैं ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। उसके बाद चीफ जस्टिस की तब्दीली कर सदर ममलिकत की जानिब से भी जस्टिस काजी फायज़ ईसा की जो नए चीफ जस्टिस के तौर पर बतौर तैनाती उसका जो है वो दस्तखत कर दिए गए हैं असम्बली पर। और अब 17 सितंबर 2023 को जब उमर अता बंदयाल साहब रिटायर्ड हो जाएंगे तो उसके बाद 17 सितंबर 2023 को यानी कि इसी साल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज़ ईसा हो जाएंगे और वो तकरीबन 1 साल से ज़्यादा अरसे तक चीफ जस्टिस के ओहदे पर रहेंगे। अच्छा, ये तो वो काजी फायज़ ईसा साहब तो आएंगे ही आएंगे, लेकिन इस वक्त जो है फिर इसके साथ नवाज शरीफ की वापसी, नवाज शरीफ साहब की जो वापसी को जो है ना मशरूत किया जा रहा है। लेकिन अब ये भी बहुत बड़ा सवाल है कि आखिर अपने भाई की वजारत उस्मा के दौरान भी नवाज शरीफ साहब आने से गुरेजा हैं, क्योंकि
जैसे ही नवाज शरीफ साहब आएंगे तो उनको एहतसाब अदालत में पेश होना पड़ेगा, उसके बाद उनकी गिरफ्तारी हो सकती है। बट इससे पहले हमने देखा कि मरियम नवाज हों या जितने भी नून लीग के सीनियर रहनुमा हैं वो ये बात कहते रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब लाजमी वतन वापस आएंगे। कुछ तारीख भी देते रहे लेकिन तारीखें गुजर गई, मियाँ साहब वापस नहीं आए। अच्छा, ये इसहाक डार साहब के लिए भी था, ये सिर्फ नवाज, उन्होंने भी वापस आके अरेस्ट ही होना था, लेकिन कानूनी तरीके से कुछ ऐसा तरीका निकाल लिया जाता है कि एक प्राइम मिनिस्टर के जहाज़ में ही बैठकर इसहाक डार साहब उस मुल्क से चले जाते हैं और एक प्राइम मिनिस्टर के स्पेशल तैयारे में ही वो वापस आते हैं और फाइनेंस मिनिस्टर बन जाते हैं। तो ये आप देखिए। अच्छा, ये भी हमने देखा, लेकिन नवाज शरीफ साहब के हवाले से जो नून लीग के रहनुमा हैं वो बहुत ज़्यादा जो है ना अब इस बात पे उनकी ख्वाहिश है कि मियाँ साहब फ़ौरन वापस आएँ, क्योंकि उनके वापस आने से वो ये समझते हैं कि जो नून लीग है, जो उसकी सियासी साख को जो धचका पहुंचा है, ये जो नून लीग का थोड़ा सा मुंतशिर शराजा है, ये मुत्तहिद हो सकता है नवाज शरीफ साहब की वापसी पे और उसके असरात इलेक्शन में जो है ना वाज़े तौर पर सामने आ सकते हैं। बिल्कुल, वोट बैंक जो है ना, आप कुछ भी कहिए, चाहे मरियम नवाज है, चाहे शहबाज शरीफ साहब है, लेकिन वोट बैंक जो है ना वो शेर का और वो नवाज शरीफ के साथ है। बिल्कुल। तो इसी पर बात करने के लिए सेनेटर राना मकबूल अहमद साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। मैं नवाज शरीफ के सवाल से पहले आपको मुबारकबाद दूं, जो सेनेट में बिल पेश किया गया है, मरात में आपने बड़ा इजाफा कर दिया है, चेयरमैन जो सेनेट है उनकी भी, और आप सेनेटर्स भी बड़े नवाजे गए हैं। तो पहले तो मुबारकबाद कमेंट करेंगे सर, आप पहले इस पे जरा कमेंट कर दें। नवाज शरीफ ये जो जी मैं दो मिनट करूंगा जी। पहले तो मैं जो बिल की बात कर रही है ना, आई एम नॉट सिग्नेटरी टू दिस बिल, ये ना मेरे उसमें सिग्नेचर है ना मैंने साइन किया था, इसलिए मेरी पोजीशन जो है डिफरेंट है, इनफरादी है। I'm not with very nice, then it should be much appreciated, very nice। जी। अगली बात आपने मियां नवाज शरीफ साहब की है, वो इंशाल्लाह आ रहे हैं। अच्छा, ये आपकी बात दुरुस्त है, जो एप्रीहेंशंस हैं, जब ये बिल्कुल इनडिस्क्रिमिनेट फेवर की जा रही है। आपने देखा 63A में किस तरह कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट किया गया, किस तरह बेल्स भी हो रही हैं और किस तरह प्रोसिक्यूशन हुई पहले नून लीग की। तो इसमें सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए इस वजह से कुछ डिले हुआ है, कुछ उनके अपने ट्रीटमेंट का सिलसिला था। तो इंशाल्लाह विद इन ए मंथ और सो, मे बी लेस देन दैट, ही विल बी हियर। तो ऐसी कोई सर ये तो बड़ी खबर दे रही है, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि विद इन मंथ, अभी जून चल रहा है, यानी कि जुलाई के एंड या अगस्त के अंदर। हाँ, जुलाई अगस्त, ये मैं मंथ और सो मैंने कहा है, अगस्त भी हो सकता है। ये भी डेट इस पे गौर किया जा रहा है कि 13 अगस्त को 14 अगस्त को आए, क्योंकि पाकिस्तान डे होता है, डे ऑफ इंडिपेंडेंस होता है। इट्स हिज कंट्री, ही हैज सर्व्ड दिस कंट्री, ही मेड दिस कंट्री न्यूक्लियर पावर। और उस लीडर ने तो अपनी जान को खतरे में डालकर हमेशा के लिए पाकिस्तान को मार्शल लॉ से बचा लिया। अगर वो आर्टिकल 6 जो है परवेज मुशर्रफ के खिलाफ अप्लाई न करते, उसकी कीमत उनको अदा करनी पड़ी। तो मैं समझता हूँ कि बाजवा साहब और ये सारे लोग जो हैं वो जरूर। लेकिन राना साहब, हमने ये भी देखा कि उनको रेड कारपेट प्रोटोकॉल के साथ बाहर जाने भी दिया गया था। नहीं, मैं इसीलिए ना कि वो बड़े लीडर थे, और दो चीज़ें इसमें कंसिडरेशन होती हैं, एक तो बीमार थे और दूसरा ये हमेशा टेंडेंसी रही है कि उनको बाहर भिजवा दिया जाए ताकि ये प्रेशर ख़त्म हो। तो इसलिए ये तो अब ये कहानी तो अब पुरानी हो गई है। लेकिन जो वो चुके, जैसे अभी फरमा रही थी आपकी साथी, माशाल्लाह शी इज़ ए वेरी क्रिएटिव यंग लेडी, कि जी वो देयर इज अ रोमांस ऑफ पीपल विद हिम। क्योंकि एक तो है ना उनकी कंट्रीब्यूशन, जो उन्होंने मेहनत की है, मोटरवेज का जाल दिया है, सी पैक दिया है, एनर्जी दी है, बिजली दी है, पाकिस्तान को इंडोमिटेबल इनविंसिबल बनाया है बाय मेकिंग इट न्यूक्लियर। वो बहुत कुछ उन्होंने किया है और बहुत उसकी कीमत भी अदा की। लेकिन एक और बहुत बड़ी बात है, ही हैज अपील टू द हार्ट्स ऑफ द पीपल। जो बंदा उनको एक दफ़ा मिल लेता है ना, या 2 दफ़ा मिल लेता है, फिर उनकी मुलाकात को याद रखता है। ही इज सो हम्बल एंड सो स्वीट एंड फुल ऑफ वार्मथ। लेकिन राना साहब, आप समझते हैं कि मियाँ साहब की जो अब तक ताख़ीर हुई है ना आने से, जो नून लीग जिन जिन मसाइल का शिकार रही है, अंदरूनी मसाइल भी हमने देखा कि सामने आए, इख्तलाफात, और उसके बाद फिर सियासी साख को जो धचका पहुंचा है नून लीग की, आप समझते हैं कि ये रिपेयर हो सकेगा नुकसान मियाँ साहब की आमद? जी इंशाल्लाह, जब वो आएंगे विल बी ऑन द ट्रैक, इसमें कोई शक नहीं। आपका ऑब्जर्वेशन दुरुस्त है।
ہمیں سیٹ بیکس ہوئے ہیں اس وجہ سے. تو ونس ہی ریچز ہے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کوئی انہوں نے اپنے پلان بھی بنا کے رکھے ہیں اور جو ویژن ہے دوبارہ اس کو ریوائٹلائز کر رہے ہیں, ری انویگریٹ کیا انہوں نے. میں پچھلے دنوں گیا بھی تھا تو آئی ہیو فل نالج اباؤٹ ہس پروگرام اور انشاءاللہ ونس ہی کمز یو ول سی دی ٹیبلز ول بی ٹرنڈ. دس از واٹ ایکچولی وی وانٹ ٹو نو کہ اب دیکھیے کہ اس وقت ملک کی معیشت جس جگہ پر کھڑی ہے اور جو ڈالر کی صورتحال ہو چکی ہے, مطلب ایک امید کی طرح اگر نواز شریف واپس آتے بھی ہیں تو یہاں پر جو ان کے سپورٹرز ہیں وہ ایکسپیکٹ کریں گے کہ ہمارا اگر لیڈر واپس آ رہا ہے تو وہ ہمارے لیے بہت زیادہ ریلیف لے کر آئے گا. اور یہ الیکشن ایئر بھی ہے تو پھر الیکشن کے حوالے سے اور نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے کوئی ایسا میجر بریک تھرو جو نواز شریف لے کر آنا چاہ رہے ہوں؟ دیکھیں جی ہی اناؤنس ہز ویژن ونس ہی ریچز ہے, جو ان کا پلان بنایا ہوا ہے تو وہ آتے ہی اناؤنس بھی کریں گے اور امپلیمنٹیشن کچھ تو شروع ہو چکی ہے. اگرچہ انہوں نے اناؤنس نہیں کیا لیکن یہ ساری چیزیں ان کے انیشیٹو اور ان کے اپروول سے ہو رہی ہیں. یہ اب جو آپ نے کل پرسوں دیکھا ہے ایک نیا فیز شروع ہوا ہے آف کریڈیبلٹی اور ایز آف بزنس اینڈ اٹریکٹنگ پیپل, گیونگ دی گارنٹی, کنٹینیوٹی جو ہے اس کو انشور کرنا. یہ ساری چیزیں فیزیبلٹی کاؤنسل جو بنی ہے, جی میں اسی کی بات کر رہا ہوں. رائٹ. تو اس کا کافی زیادہ لانگ رینجنگ افیکٹ ہوگا. آپ کو یاد ہوگا, آپ تو بہت چھوٹے بچے ہوں گے اس وقت, 91 میں جب میاں صاحب نے ٹیک اوور کیا تھا, ہاں جی نہیں قرض اتارو ملک سنوارو کے علاوہ بھی جس طرح اس وقت گروتھ ریٹ 8 تھا 8%, اور آپ کو یاد ہوگا کہ جس طرح اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہوئی تھی, موٹر وے بننی شروع ہو گئی تھی اور بہت کچھ ہو رہا تھا. تو منموہن سنگھ جو ہے he was the finance minister of India, he visited Pakistan کہ یہ کیا ہوا ہے, why this spectacular development. تو اس نے آ کے سیکھا, اپنے نوٹس بنائے, اور اس وقت انڈیا کی حالت اتنی پتلی تھی کہ انڈین جو فورن ایکسچینج ریزرو تھا وہ تھا $2.1 بلین, اتنے بڑے ملک کا. لیکن ونس ہی گاٹ بیک اور وہاں انہوں نے جا کے محنت کی اور ہی کنٹینیوڈ ٹو بی دی چیف آف فائنانس ایز فائنانس منسٹر اینڈ پرائم منسٹر. 13 سال کنٹینیو رہا. تو کنٹینیوٹی کی وجہ سے اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ ان کا جو پاسا پلٹ گیا. تو میں یہ آپ جو کنٹینیو اس میں جو اس کمیٹی کا مین جو مشن اور ویژن ہے وہ کنٹینیوٹی, گارنٹی ٹو دا انویسٹرز فرام ابراڈ اینڈ فرام ود ان. تو اگر کنٹینیوٹی ہوگی, دو چیزیں ہوتی ہیں اس میں جی, پریڈکٹیبلٹی ہو, کنٹینیوٹی ہو. لیکن رانا صاحب کنٹینیوٹی تو رہتی اگر یہ گزشتہ حکومت اگر اپنا ٹینیور پورا کر جاتی اور شہباز شریف صاحب پی ایم نہ بنتے, ان کو ان کا ٹینیور پورا کرنے دیا جاتا. آپ لوگوں نے ان کی کنٹینیوٹی نہیں رہنے دی. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر اگلی دفعہ پی ایم ایل این اقتدار میں آتی ہے تو جو جس پارٹی کا دھڑن تختہ ہوا, گو کہ آئینی طریقے سے ان کو رخصت کیا گیا, بٹ وہ بھی آگے پھر اسی طرح کریں گے, یہ تو پھر اسی طرح ہی معاملہ چلتا رہے گا سر؟ نہیں, میں آپ کو عرض کروں جو آپ نے ان کا وے آف گورننس بھی دیکھا ہے, اور جتنے وہ ماشاءاللہ ایڈیوسیکریٹک اور جتنے ایریٹک اور جتنے وہ سپرفلوس اور جتنے وہ ڈروکٹری ان کی لینگویج, ان کا انداز, یعنی کہ ان کو پتہ نہیں کہ پالیٹکس کی ABC کیا ہے. پالیٹکس اینڈ آرٹ آف پرسویشن اینڈ اڈاپشن اینڈ اڈیپٹیبلٹی. انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے مخالفوں کے ساتھ یا اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا ہی نہیں ہے. میں اس سے بہتر ہے, آپ اگر سنیں کوئی لیڈر ایسے کہتا ہے, اسٹیٹسمین کہتا ہے, اس سے بہتر ہے کہ میں اس سے پہلے مر جاؤں کہ ان کو ملوں. یہ کوئی ہے باتیں کرنے والی, کوئی نارمل آدمی یہ بات کر سکتا ہے؟ نہیں بالکل یہ جسٹیفائی نہیں. لیکن رانا صاحب آپ نے ان کے وے آف گورننس پہ تو تبصرہ کیا ذرا. یہ جو 13 سال آپ کی 13 ماہ کی حکومت ہے, بلکہ اب تو 13 ماہ سے بھی زیادہ ہو چکے ہیں, اس پہ بھی سر کچھ کامنٹ کریں. بڑی امیدیں وابستہ کی تھی, ان کے سلوگنز بھی یہی تھے کہ ہم اقتدار میں آئیں گے تو معیشت صحیح ڈگر پر چلے گی, لیکن یہاں پر بھی ہم نے دیکھا کہ کچھ خاص بجائے مزید ہی مہنگائی میں, مزید ہی مسائل میں اضافہ ہوا ہے. ہمیں بہت زیادہ غیر جانبداری سے آبجیکٹیولی انالیسس کرنا پڑے گا. ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے جو ایگریمنٹس کیے, باہر معاہدے کیے, جس سے انہوں نے وائلیٹ کیا, اس کے بہت خطرناک اثرات ہوئے ہیں پاکستان کی معیشت پہ. آپ اگر انٹرنیشنلی یو آر اے ساورن اسٹیٹ اور ساورن ایگریمنٹ اگر کرتے ہیں اور اس کو وائلیٹ کرتے ہیں تو اس کو پتہ ہو آپ کے ریپریکشنس کیا ہے. دوسری جو چینج آئی ہے پچھلے سال سے, جو جیو پولیٹیکل اینڈ اوور آل جو ایک کمبینیشن اور پرمیوٹیشن بن رہا ہے, جو چائنا نے انیشیٹ کیا, جس میں بہت سارے ملک جو ہیں وہ شامل ہوتے جا رہے ہیں, اور پاکستان از نمبر 1 amongst them.
तो क्या अमेरिका ये पसंद करेगा कि आप सी पैक भी करें और चाइना के साथ आप एक तरह से एलाई भी बन जाएं और पाकिस्तान और हमसे भी फंड्स लेते रहे? एब्सोल्युटली, एग्जैक्टली सर, आपने पॉइंट आउट तो ठीक किया है, बट सर पीपल्स पार्टी आपके साथ नाराज है, बड़ी दूरियां नज़र आ रही हैं। बिलावल ने बड़ा खुल के इजहार भी किया है, आसिफ जरदारी भी खुल के इजहार कर चुके हैं, तो क्या आगे इलेक्शंस में उसी तरह से सियासी हरीफों की तरह मुकाबला होगा या कहीं पर सीट एडजस्टमेंट होगी पीपल्स पार्टी से? मैं आपको बताऊं कि परसों जो मीटिंग हुई है प्राइम मिनिस्टर के साथ, आपको पता है, फिर वो मीडिया में भी आ गया, जो वो फ्लड के लिए कह रहे थे, उनकी डिमांड थी, प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि ठीक है ये 25 बिलियन ले लें आप फ्लड के लिए, लेकिन इट विल बी मॉनिटर्ड बाय दी जो जिन्होंने लोन दिया है या जिन्होंने ग्रांट दी है, द एक्सपेंडिचर ऑफ दिस मनी विल बी केयरफुली कैरिड आउट और इसको मॉनिटर किया जाएगा, आप जाके जायज़ जगह पे इसको खर्च करें। तो वो जो एक थोड़ा इरिटेंट था वो तो ख़त्म हो गया, लेकिन ये अलायंस के बारे में भी कुछ कहा नहीं जा सकता, होगी या नहीं होगी। हाँ, दोनों चीज़ें हो सकती हैं, आपस में अंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है और एक दूसरे के खिलाफ भी इलेक्शन लड़ सकते हैं। ये तो डेमोक्रेसी का पैटर्न है, इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। बिल्कुल सर, ये तो सियासत है जहाँ पर कल के हरीफ आज के हलीफ ठहरते हैं और कल के हलीफ जो हैं आज के हरीफ होते हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब आपके, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। लेकिन अब ये जो खबरें सामने हैं कि ईद के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है बहुत बड़ा सरप्राइज़ देने जा रही है PMLN को, और वो सरप्राइज़ ये है कि इस हुकूमत को मसाइल को बुनियाद बनाकर गुड बाय कहेगी, उसके बाद इलेक्शंस के हवाले से जो है ना तैयारियां करने के हवाले से ये बातें, ये चीज़ें, ये खबरें अब गर्दिश कर रही हैं। वैसे कितना अच्छा है कि आप एक 1.5 साल तक हुकूमत में रहते हैं, आप वजारत के मज़े लेते हैं, आप पूरा अपना जो है वो नवाजे जाते हैं और पूरा आपको एक हुकूमती सतह पर जो प्रोटोकॉल मिलता है वो मिलता है, और उसके बाद आप कहते हैं कि जी हम ये जो गवर्नमेंट है इससे अलहदगी इख्तियार करते हैं क्योंकि इसके साथ हमारे जो हैं वो इश्यूज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, हम इसको इस अलायंस को गुड बाय कहते हैं। क्यों? क्योंकि आज से ठीक 3 महीने के बाद इलेक्शंस होने हैं। अच्छा, इसकी एक वजह जो है ना, इसकी वजह और बड़ी वैलिड रीज़न है। आसिफ जरदारी साहब समझते हैं कि जो एंटी PMLN वोट है हमें वो मिल सकता है अगर हम PMLN से अलग होते हैं, ये जो नून लीग मुखालिफ वोट है वो हमारी झोली में गिर सकता है। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि आप बज़ाहिर चाहे अलामती सही चाहे सियासी तौर पे ही सही, नून लीग से दूरियां अलग करें, नून लीग से दूरियां करें, राहें अपनी जुदा करें, इलेक्शंस में उतरेंगे। और जरदारी साहब ये समझते हैं कि जब नून लीग के एंटी नैरेटिव के साथ हम मैदान में उतरेंगे तो उससे हमारे जो वोट बैंक है उसमें इजाफा हो सकता है। मतलब दैट इज टोटली अनफेयर कि मतलब आप एंड दैट इज पॉलिटिक्स। नहीं, अनफेयर विद नॉट विद द पॉलिटिकल पीपल, अनफेयर विद द पब्लिक। अब ये देखो कि आप एक हुकूमत जो है वो सिंध पर कर रहे हो और आप इतने टाइम से कर रहे हैं, आपने एग्जैक्टली आपने ना तो PDM का हिस्सा बने हैं, लेकिन आपने पूरा अपने बेटे को फाइनेंस मिनिस्टर वो फॉरेन मिनिस्टर भी बनाया है, इसके अलावा वजारतें भी हैं, कैबिनेट में आपके मेंबर्स बैठे हुए हैं, हर मीटिंग में आपसे पूछा जाता है, डिस्कशन होती है। अब ये जो बजट वाला मामला था से पास होता है, एग्जैक्टली इनकी मर्जी से पास होता है, और उसके बाद कहा जाता है कि हम जो है वो पब्लिक के सामने जाने के लिए आई गेस अवाम अब इतनी बेवकूफ़ तो नहीं है, अवाम को भी पता है कि कौन उनके लिए कितना कुछ कर रहा है। आप उस हुकूमत में भी रहे हैं, आपने पिछली हुकूमत को चलता भी किया है, और जिस हुकूमत के साथ मिलकर आप हुकूमत कर रहे हैं उसी हुकूमत पे आप कह रहे हैं कि जी टाटा गुड बाय, अब हम जो है वो आप ही के खिलाफ जो बयानियां है उसी पर हमें वोट मिलेगा। और यही सियासत है पाकिस्तान की, इसी तरह ही होता रहा है। खैर, हम हाजिर होते हैं एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे और कुछ बात करेंगे उस गुमशुदा आबदोज़ की जिसमें 2 पाकिस्तानी भी मौजूद हैं, और अब तक के इतलात के मुताबिक जो आबदोज़ जिसमें पाकिस्तानी बाप बेटा मौजूद थे ये अभी तक ताहाल लापता है। और अब जो इतलात सामने आ रही हैं कि 1% से कम चांसेस हैं इनकी ज़िंदगी के। अल्लाह करे ये इतलात गलत हों, लेकिन चूंकि आज तक का टाइम था और ऑक्सीजन जो है बहुत कम रह गई है, 96 घंटे की ऑक्सीजन थी, और अभी कुछ ही घंटों के बाद चंद घंटों 6 घंटे तक तकरीबन कहा जा रहा था कि बाकी 6 घंटे की ऑक्सीजन जो है वो बाकी है, और उसके बाद ज़िंदगी के आसार जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। और कई रिपोर्ट्स में जो इंटरनेशनल मीडिया है उसको तो वो इस तरह रिपोर्ट कर रहा है कि जिस जगह पर टाइटैनिक का जो मलबा था वो मौजूद था
اس سے بھی بہت نیچے یہ آبدوز جا چکی ہے. اور اچھا اس سے نیچے ایک تو یہ آبدوز جا چکی ہے، اور دوسرا جو امریکن میڈیا ہی اس چیز کو رپورٹ کر رہا ہے کہ جو امریکن بحریہ کے جو لوگ ہیں وہ بھی اس تہ تک نہیں جاتے ہیں. تو اس لیے یہ جو ان کی زندگی کے آثار ہیں یہ بہت معدوم ہوتے نظر آ رہے ہیں. آخر آبدوز کے حوالے سے اب مزید کیا کچھ ہو سکتا ہے؟ گو کہ دنیا بھر سے امدادی کارروائیوں کے لیے جو ایسے ماہرین آبدوز ہیں ان کو طلب کیا گیا ہے، ان ایجنسیز کی خدمات لی جا رہی ہیں. امریکہ کے C-130 طیارے مزید بھیجے گئے ہیں، لیکن کا حل کیا نکلے گا، اب ہوگا کیا؟ اسی پر بات کرنے کے لیے ماہر آبدوز وسیم احمد صاحب جو کہ کمانڈر ریٹائرڈ بھی ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں. بہت شکریہ وسیم صاحب آپ کے وقت کا. وسیم صاحب آپ کا تو ایک ایکسپیرینس رہا ہے میرین کے حوالے سے، آبدوز کے حوالے سے. آپ کو کیا لگتا ہے جو اب تک کی اطلاعات آ رہی ہیں اس تمام تر سچویشن کو سامنے رکھتے ہوئے کوئی آثار ہیں کوئی آبدوز کے حوالے سے کہ یہ لوگ جو گمشدہ ہیں ان کو ریسکیو کیا جا سکے؟ کیونکہ کانٹیکٹ ہی کوئی نہیں ہوا ہے اس لیے کہنا بہت مشکل ہے. سب سے پہلے تو کانٹیکٹ ہونا ضروری ہے. رائٹ. تو سر یہ سگنلز ہوتے ہیں کانٹیکٹ کے، جس طرح کہا گیا کچھ آوازیں سنی گئی ہیں، کچھ آوازیں بینگنگ ساؤنڈز آ رہے تھے، بینگنگ ساؤنڈز جو ہیں وہ سنائی دیے گئے ہیں. تو آبدوز میں آپ تو ظاہری بات ہے اس کا حصہ رہے ہیں، تو سر اس میں کچھ ہوتی ہیں ایسے سگنلز آبدوز کی جانب سے جن سے کوئی ایمرجنسی کی صورت میں کوئی رابطہ ہو سکے، کچھ ایسا معاملات ہوں جن سے پتہ چل سکے، کچھ ایسی ریڈیو فریکوینسیز کوئی لوکیٹ ہو سکے اس کی جگہ کہاں پہ ہے؟ یہ جگہ تو یہ 370 میل کینیڈا کے کوسٹ سے ہے، نیو فنڈ لینڈ کے کوسٹ سے 370 میل کے فاصلے پر ہے. اور جہاں تک یہ کہا جائے کہ وہ سبمرین ٹائٹینک سے بھی زیادہ گہرائی پہ کہیں چلی گئی ہے تو وہ پھر کوئی مختلف جگہ ہوگی، ٹائٹینک کے ریک سے دور ہوگی. ورنہ جتنی ڈیپتھ ہے ٹائٹینک آلریڈی وہاں موجود ہے، اس سے زیادہ ڈیپ جانے کا تو امکان نہیں ہے. بٹ سر یہی تو مسئلہ الارمنگ ہے کہ اگر ایک آبدوز وہاں پر گئی ہے اور اس کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا ہے اور سمندر کی تہہ میں اگر ٹائٹینک وہیں پر موجود ہے، اتنی گہرائی تک تو کوئی دوسری سب میرین کو بھی بھیجا جا سکتا نا ان لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے، بٹ وہ اس جگہ پر موجود ہی نہیں ہے، وہ سمندر کی کسی اور تہوں میں جا کر چلی گئی ہے. تو سب میرین کے اندر، اس کے سیٹ اپ کے اندر کچھ ایسی ریز، کوئی ایسی ریڈیو فریکوینسیز یا کوئی ایسی لائٹ، کوئی ایسے سگنلز جو کہ باہر سطح سمندر کے اوپر بیٹھے مانیٹر جو ہیں اس کو کیپچر کر سکیں، اس کی لوکیشن معلوم ہو سکے، آپریٹ کیسے کرتی ہے، ہم بیسیکلی وہ جاننا چاہ رہے ہیں. یہ جو سبمرسیبل ہے اس کو سبمرین کہنا تو غلط ہے، کیونکہ سبمرسیبل وہ ہوتی ہے کہ جو وہاں سائٹ پر پہنچا کر صرف بس تھوڑے سے فاصلے دائیں بائیں جا سکتی ہے. اوکے. اپنے طور پر وہ ساحل سے وہاں تک خود نہیں جاتی. رائٹ. اور جہاں تک ان آوازوں کا تعلق ہے، ابھی تک جتنے بھی یہ ماہرین ہیں نیوی کے وہ وہاں موجود ہیں. ایئر کرافٹ نے یہ آوازیں سنی ہیں، ایئر کرافٹ کے اکوپمنٹ کے اوپر جو کہ اینٹی سبمرین یا سبمرین سرویلنس کے واسطے ہوائی جہاز ریکانیسنس کے لیے استعمال ہوتے ہیں. لیکن ابھی تک ان کو اندازہ نہیں ہو سکا ہے کہ یہ آوازیں کس چیز کی ہیں، کہ آیا غالباً وسیم احمد صاحب کی آواز نہیں آ رہی ہم تک، لیکن یہ تو چیز ہے جو اب تک اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ خدا نہ خواستہ جو جیسے جیسے ایک لمحہ بڑھ رہا ہے، ایک لمحے کے بڑھتے کے ساتھ ساتھ جو ان کی زندگی کے آثار ہیں وہ معدوم ہوتے نظر آ رہے ہیں. امریکن C-130 طیارے بھی مزید وہاں پر پہنچے ہیں اور دنیا بھر سے امدادی کمک وہاں پر پہنچ رہی ہے، ابھی تک جہاز گئے ہیں نا اس کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے تمام لوگ جو ہے نا ناکام رہے ہیں. امریکی اور کینیڈا کے جو محافظ ہیں، اوبیسلی اس میں ایئر فائٹرز بھی ہیں اور اس میں بحری جہاز بھی ہیں، وہ سمندر میں تقریباً 7600 مربع میل علاقے میں جو ہے وہ اس کو آبدوز کو تلاش کر رہے ہیں اتنے وسیع رقبے پر، اور اس کے باوجود بھی مل نہیں رہی ہے. وسیم صاحب آپ ہمارے ساتھ ہیں، سر یہ بتائیں کہ آپ تو امریکہ میں ہوتے ہیں، کیا ماضی میں بھی اس طرح کا کوئی حادثہ یا واقعہ پیش آیا ہو یا اس کو ریسکیو کیا ہو آبدوز کو، یا پہلی یہ مثال ہے جو آبدوز یہ جو گمشدہ ہے لاپتہ ہوئی ہے؟ نہیں ایسے کیسز تو ہوتے رہتے ہیں، لیکن یہ کہ اس
मामले में गहराई इतनी ज़्यादा है कि इतनी गहराई पर किसी किस्म का कंट्रोल आसान नहीं है। और जितनी भी आवाज़ें आ रही हैं अभी तक वो यही नहीं मालूम कर सके कि ये आवाज़ वाकई सबमरीन में से आ रही है या किसी और चीज़ की आवाज़ है। राइट। क्योंकि ये भी हो सकता है कि ये जो टाइटैनिक की रैक वहाँ पे डूबी हुई है उसी में कोई टूट फूट हो रही है और उसकी आवाज़ें आ रही हैं। वसीम साहब, आपको क्या लगता है ये जो राब्ता इस आबदोज का मुनक़ता हुआ है, ये सिस्टम से जो डिस्कनेक्ट हुई है, मसला क्या है? ये रेंज से बाहर चली गई या कोई टेक्निकल फॉल्ट आया होगा इस आबदोज के अंदर सर? क्योंकि इतना महंगा ये सफ़र है, $2.5 लाख देकर दुनिया के अहम तरीन लोग, अमीर तरीन लोग इसमें सफ़र करते हैं, तो कोई मैकेनिज़्म कहीं ना कहीं इतनी लापरवाही और गफलत बरती गई है। एक्चुअली आपको क्या लगता है हुआ क्या होगा जो ये गुमशुदा, ये जो आबदोज लापता हुई है? मेरा अंदाज़ा तो ये, क्योंकि जितना भी डिटेक्शन इक्विपमेंट है वो तो जो इनके साथ जहाज़ ऊपर सरफेस पे कंट्रोल कर रहा है इनको, उन्हीं के पास है। सबमरीन के अंदर जो है वो तो सिर्फ इमरजेंसी के लिए, अगर राब्ता टूट जाए तो वो खुद मनूवर कर सकें थोड़ा सा। जहाँ तक साउंड्स का ताल्लुक है इनके पास कंट्रोल कोई नहीं है। ये सिर्फ मुख्तलिफ लोहे की चीज़ों से, रेंच वगैरह से हल के ऊपर खटखटा सकते हैं और वो खटखटाने की आवाज़ें ऊपर सुनी जा सकती हैं। सर ये जिस उनके तरह पास अपने ये सबमर्सिबल के अंदर उनके पास कोई पॉजिटिव कंट्रोल्स नहीं। राइट। अच्छा सर, ये हम ये जानना चाह रहे हैं कि सर इस तरह जिस तरह हम देखते हैं कि जहाज़ का टावर से या एविएशन वालों से राब्ता होता है एक एयरप्लेन का, जब वो कहीं ना कहीं आगे पीछे होता है तो मुसलसल कंट्रोल रूम से वो राब्ते में होता है। और क्या मेरीन में भी कोई ऐसा सिस्टम होता है जो कि किसी कंट्रोल रूम से जहाँ से डिटेक्ट हो रहा है जिस जहाज़ से, उनके साथ उनका राब्ता हो, कोई मसला, अगर कोई टेक्निकल फॉल्ट या वो किसी लोकेशन से डी ट्रैक हो रही है, वो उनसे कोई राब्ता कर सके, कुछ पहुंच सके, कुछ ऐसा मैकेनिज्म होता है या इसका सिस्टम बिल्कुल डिफरेंट होता है? एक्चुअली मेरा हंच तो है ये कि ये सबमरीन, ये जो सबमर्सिबल है जिसमें ये 5 आदमी कैद हैं, ये कहीं फंस गई और निकल नहीं पा रही है। अच्छा। और उसकी वजह से राब्ता टूट गया है। और राब्ता टूटने का जहाँ तक ताल्लुक है, ये फॉल्ट उसके कंट्रोल शिप में जो कि सरफेस पे खड़ा हुआ इनको कंट्रोल कर रहा है, उसके इक्विपमेंट में फॉल्ट आया होगा। ओके, उसके इक्विपमेंट में जो है वो फॉल्ट आया होगा। बट सर वहाँ पर खड़े होने की जगह नहीं होती, इस तरह से आबदोज डिज़ाइन होती है कि आप सिर्फ बैठ सकते हैं या टांगे सीधी कर सकते हैं। फूडिंग सिस्टम किस तरह से होता है? अगर 5 दिन, अभी तो वैसे 96 घंटे के लिए उन सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज़ ऑक्सीजन, लेकिन अभी इतने अगर $2.5 लाख देकर जा रहे हैं, पूरा चेक करने के बाद इसको इन लोगों को समंदर के अंदर उतारा होगा ना। तो अगर कोई इस तरह से कोई फॉल्ट पैदा हो जाता है, ये स्पेसिफिक इसकी नहीं, आप चूँकि पूरे करियर थ्रू आउट आप ये देखते आए हैं, तो फिर उनको रेस्क्यू किस तरह से किया जाता है? अंदर जो इंसान मौजूद होता है जो सब कुछ रूट पर इनको लेकर जा रहा होता है, वो कितना ट्रेंड होता है कि वो कोई हेल्पफुल साबित हो सके? इनका एक तो कैनेडियन रेस्क्यू शिप है जो कि वहाँ शायद पहुँच गया होगा या अगले चंद घंटों में पहुँचने वाला होगा। उनका तरीक़ाकार तो यही होगा कि वो दूसरी कोई सबमर्सिबल वहाँ उतारेंगे और इनको निकाल कर लाएंगे या उसको रस्सियों से बांधकर ऊपर खींच कर लाएं। यस, ठीक है। वरना इतनी गहराई के ऊपर एक सबमरीन में से निकलकर दूसरी सबमरीन में जाना कोई मुमकिन नहीं है। मुमकिन नहीं है। ठीक है, बहुत शुक्रिया वसीम अहमद साहब आपका। हमारी तो अल्लाह ताला से दुआ कि जो ये 2 पाकिस्तानी हैं बाप बेटा, उसके अलावा बाकी जो 3-4 लोग मौजूद हैं, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करे, फैमिली के लिए बाहिफाजत उन लोगों को बाहर निकाले। बट अब देखें क्या होता है आगे। तमाम तर काम तो रेस्क्यू ऑपरेशन तो हो रहा है वहाँ पे। और एक ब्रिटिश है और अरबपति ये लोग हैं जो कि इस आबदोज के अंदर मौजूद हैं। और इंटरनेशनल मीडिया जिस तरह से ग्राफिकली इसको पोर्ट्रे कर रहा है और बता रहा है, तो ज़िंदगी के जो चांसेस हैं वो तो बहुत ज़्यादा मादूम नज़र आ रहे हैं इनके बचने के। लेकिन फिर भी अल्लाह की कुदरत है, क्योंकि हमारे 2 पाकिस्तानी लोग मौजूद हैं
تو ان کی فیملیز کے ساتھ بہت زیادہ ہمدردیاں اور دعائیں ہماری ان کے جس طرح سے، اور اسپیشلی سوشل میڈیا پہ جو لوگ باتیں کر رہے ہیں، تذکرہ کر رہے ہیں، تو آپ یہ دیکھیے کہ برے وقت میں فیملی کو سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اس وقت نیگیٹیوٹی کی ضرورت ہوتی نہیں ہے. تو ان لوگوں سے بھی درخواست ہے کہ دعا کریں بجائے کہ اس طرح سے ہیٹر اور نیگیٹو کمنٹ جو ہے وہ کروائیں. بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ایک بار پھر سے سانحہ یونان کے حوالے سے بات کرتے ہیں. وہاں پر جو کشتی ڈوبی تھی اس کے بعد جو انکشافات سامنے آ رہے ہیں وہ دل دہلا کر رکھ دیتے ہیں کہ جو لوگ زندہ بچ گئے ہیں وہ کس طرح سے بتا رہے ہیں کہ ایک وہ کشتی جو کہ چھوٹی کشتی تھی جس میں 300-350 لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ تھی، اس میں 700-750 افراد کو بٹھایا گیا. اس کے بعد پاکستانیوں کو زبردستی نیچے والی تہہ میں رکھا گیا تاکہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی واقعہ پیش آتا ہے تو سب سے پہلے ان لوگوں کی جان جائے. اور اس کے بعد جان بوجھ کر اس کشتی کو ڈبویا گیا. مطلب اس طرح کے، اور وہ بتا رہے ہیں کہ وہ سارے بحری جہاز، کوسٹ گارڈز، وہ سب قریب تھے، اگر وہ چاہتے تو ان تمام لوگوں کو بچا سکتے تھے، بٹ جان بوجھ کر ایسا کیا گیا. مطلب آپ یہ امیجن کر سکتے ہیں، ایک تو ہیومینیٹیرین گراؤنڈ سے یہ بہت زیادہ ہے، پھر جو لوگ اس میں ملوث ہیں، جو ٹریول ایجنٹس ہیں، ان کو اس سے بھی بدتر سزا ملنی چاہیے ہے. اور اس حوالے سے شہباز شریف نے بڑے کلیئر انسٹرکشنز دیے ہیں کہ کریک ڈاؤن کیا جائے ایسے لوگوں کے خلاف، جو بھی ٹریول ایجنٹس اس میں ملوث ہیں ان کی پوری ٹریل حاصل کی جائے. اور یقیناً کرنا بھی چاہیے، لیکن ہمارا ماضی کا سبق یہی رہا ہے، ہم نے کبھی کوئی سبق سیکھا نہیں ہے. ہم ہمیشہ سانحے کا کسی بڑے حادثے کا انتظار کرتے ہیں، اس کے بعد ہمارا قانون حرکت میں آتا ہے، کچھ گرفتاریاں ہوتی ہیں، کچھ ہل جل ہوتی ہے، لیکن اس کے کچھ عرصے کے بعد ہم دیکھتے ہیں جو مجرم ہوتے ہیں، جو مافیاز ہوتے ہیں، ان کا ایک اثر و رسوخ ہوتا ہے، اس کے بعد یہ بآسانی باہر نکل بھی آتے ہیں. نہیں، دس از واٹ ایکچولی تھنکنگ کہ جب یہ ظاہرہ آپ کے فلیش بیک میں یہ سارا واقعہ چل رہا ہوتا ہے، ہم چونکہ میڈیا میں سامنے بیٹھ کے رپورٹ کر رہے ہیں، بٹ بیہائنڈ دا کیم بھی اتنا بڑا انسیڈنٹس ہے، ایسی ویڈیو سامنے آ رہی ہیں کہ یہ سب کچھ دماغ میں فلیش بیک کی طرح چل رہا ہے. ٹراما میں رہتے ہیں آپ. اور پھر اس کے بعد آپ کین یو امیجن کہ یہ چیز ابھی بھی نہیں رکے گی. وہ باقی کے ٹریول ایجنٹس جو یہ کام کر رہے ہیں نا، وہ تھوڑی دیر کے لیے بریک لگائیں گے اور اس کے بعد کہیں گے نہیں وہ تو تھے ہی فراڈ، یہ آپ ہمارے پاس آئیں، ہم آپ کو گارنٹی دیتے ہیں. ہم نے پچھلے سال آپ کے ماموں کے بیٹے کو نہیں بھیجا تھا، آپ کے گاؤں میں اس شخص کو نہیں بھیجا تھا، تو ہم بھائی گارنٹی سے کام کرتے ہیں، ہم آپ کو کہہ رہے ہیں ایسا کوئی کام نہیں ہوگا. اس طرح سے دوبارہ سے یہ کام سٹارٹ ہو جائے گا. یقیناً اگر اب بھی ہمارے اداروں نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو پھر کیا ہم مزید کر سکتے ہیں. خیر، ابھی تازہ ترین وہاں پر یونان میں صورتحال کیا ہے، کتنے پاکستانی لاپتہ ہیں، کتنی ڈیڈ باڈیز وہاں پر موجود ہیں، اور کس طرح ان کو واپس لانے کے حوالے سے پاکستانی سفارت خانہ اپنے انتظامات کر رہا ہے، کتنا متحرک ہے، اسی پر بات کرنے کے لیے سینئر صحافی حافظ احمد صاحب اٹلی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ حافظ صاحب آپ کے وقت کا. حافظ صاحب، اب کیا لگتا ہے آپ کو، 4-5 روز بیت گئے ہیں اس سانحے کو، کیا فگرز آپ کے پاس ہیں؟ آپ تو وہاں پر گراؤنڈ میں موجود ہیں، کتنے پاکستانی ڈیڈ باڈیز ہیں جو وہاں پر پڑی ہیں، کتنوں کی شناخت ہو سکی ہے، اور واپسی کا عمل کب تک ممکن ہو سکے گا؟ بہت شکریہ آپ دونوں کا، اب آپ نے اس پروگرام میں شامل کیا ہے. جہاں تک تعلق ہے صحیح تعداد کا، اس کے بارے میں حتمی طور پر کہنا ابھی ممکن نہیں ہے، کیونکہ 750 سے زائد شاید لوگ اس کشتی یا اس پہ جو کارگو شپ ہے اس پہ سوار تھے، اور وہ کسی ایک اسپاٹ یا کسی ایک پوائنٹ سے سب کو نہیں بٹھایا گیا، بلکہ وہ مختلف جگہوں سے چھوٹی بوٹس پہ اس سمندر کے درمیان دور، ساحل سے دور جہاں یہ شپ کھڑا تھا وہاں پہ ان کو لوڈ کیا گیا. تو یہ حتمی طور پر کہنا درست نہیں ہے کہ اس وقت کتنے پاکستانی تھے، لیکن کیونکہ پاکستانی جو 12 پاکستانی جو اس حادثے میں بچ گئے ہیں، ان کے بقول تقریباً 300-350 پونے 400 تک پاکستانی اس پر سوار، اور جن میں سے جو زندہ کل تعداد جن افراد کی یا خواتین جس میں اور بچے بھی شامل ہیں بچائے گئے ہیں 104 لوگ، ان میں 12 پاکستانی ہیں. جو 10 بہتر حالت میں تھے وہ پہلے دن بھی میڈیا نے ان سے بات کی ہے، ایمبیسی نے ان سے بات کی ہے، اور 2 جو ہیں وہ ہسپتال میں زیر علاج تھے. بہرحال اب ان کی طبیعت بھی بہتر ہے. تو لاشوں کی جہاں تک بات ہے تو 81 لاشیں اب تک ملی ہیں، اور ان کے بارے میں بھی حتمی طور پر کہنا ابھی قبل از وقت ہے. یہ جو 81 لاشیں ملی ہیں یہ تمام تر پاکستانی ہیں؟ نہیں، جیسے میں نے گزارش کی کہ ابھی ان کے بارے میں بھی حتمی طور پر کچھ کہنا قبل از وقت ہے، کیونکہ ڈی این اے ہوگا، اور وہ لاشیں جو ہیں عام افراد تک تو نہیں پہنچائے گی. ہو سکتا ہے ان کو دیکھ کے لوگ نیشنلٹی کا تعین کر سکتے ہوں کہ یار یہ بندہ افریقی لگ رہا ہے یا یہ پاکستانی یا بھارتی لگ رہا ہے، لیکن جب تک ڈی این اے ٹیسٹ نہیں ہوگا
क्योंकि बाकी 500 से ज्यादा लाशें तो अब मिसिंग हैं, क्योंकि उनको निकाला ही नहीं जा सका। जो लाशें 2-3 दिन का जो ऑपरेशन रहा है उसमें सिर्फ 81 लाशें और 104 जो जिंदा अफराद हैं ये सामने हैं। जो जिंदा अफराद हैं उनकी शनाख्त तो साफ ज़ाहिर है, उनके दस्तावेजात देख के, जैसे पाकिस्तानी 12 हैं, दूसरे ममालिक के लोगों को भी पहचान लिया जाएगा। जो लाशें 81 हैं उनमें कौन किस मुल्क से, किस कौमियत से, वो जब तक डीएनए की हतमी रिपोर्ट्स नहीं आ जाती तब तक कहना कबल हाफिज साहब, है कि वो इंटरनेशनल मीडिया इसको कैसे रिपोर्ट कर रहा है? पाकिस्तानी मीडिया तो लम्हा व लम्हा इस पर अपडेट दे भी रहा है अपने नाजरीन को, लेकिन फिर इंटरनेशनल मीडिया के पास, जैसे रॉयटर्स के पास बड़े एग्जैक्ट फिगर्स होती हैं, और इंकशाफात ये लोग क्या कर रहे हैं? मुख्तलिफ ऑडियोज़ हम सोशल मीडिया पर सुन रहे हैं, वो बताते हैं कि 3-4 दिन तक हमें भूखा प्यासा रखा गया, कश्ती ख़राब रही, फिर भी हम समंदर में खड़े रहे, शुरू में 2 दिन बंद थी, और इस तरह के बयानात जो हैं वो आ रही हैं। तो ह्यूमन राइट्स के हवाले से कोई NGOs एक्टिव हैं जो इस पर पूरा यूनान पर प्रेशराइज़ कर रही हैं कि आपके कोस्ट गार्ड्स की गलती थी, क्यों रेस्क्यू नहीं किया गया? वहाँ पर कितने लोगों को अरेस्ट किया गया है जो इसमें मुलविस थे? क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तो बड़ा स्ट्रिक्ट क्रैकडाउन चल रहा है इस हवाले से। देखिए, जैसे आपने फरमाया कि पाकिस्तानी मीडिया बहुत इसको हाईलाइट कर रहा है, ये पहला हादसा नहीं है इस साल का। ये 2013-14 के बाद जो समंदरी रास्ते हैं उनमें लोग ज़्यादा आना शुरू हुए हैं, और 2014 से अब तक 20,000 से ज़्यादा अमवात हो चुकी हैं। और रवां बरस भी इस हादसे से पहले तकरीबन 80-85 हज़ार लोग इन्हीं समंदरी रास्तों से बाहिफाजत पहुँच चुके हैं यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में, यूनान में, या जैसे उनका लीबिया से, ट्यूनिस से आते हैं वो इटली में आते हैं, जो टर्की से आते हैं वो यूनान में पहुँचते हैं। तो आलमी मीडिया की तवज्जो का मरकज़ है, यकीनन ये आलमी तौर पर एक बड़ा वाक़या है और इंसानी सानिया है। मुतज़ाद इतलात हैं इस बारे में भी। BBC की एक रिपोर्ट के मुताबिक यूनानी कोस्ट गार्ड्स को इस वाक़े का पता था कि ये बेयारो मददगार शिप है, इसकी मदद करनी चाहिए, और उन्होंने दरगुजर किया। उनको लगता है कि वो उनकी हदूद से बाहर था। दर हकीकत जो अब यूनानी मीडिया की रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक उनकी हदूद से बाहर था, इंटरनेशनल वाटर्स जिन्हें हम कहते हैं, या आलमी पानी जो है उसमें था, और वो ये तसव्वुर कर रहे थे कि शायद इटली चला जाए। यूनानी मीडिया के मुताबिक यूनानी कोस्ट गार्ड बट दिस इज सो अनफेयर। ये कैसे हो सकता है कि इतने हजार लोग आपकी आंखों के सामने दम तोड़ रहे हैं, पानी में गोते खा रहे हैं, और आप यहाँ पर पानी की हदूद को कह रहे हैं कि वो हमारी हदूद में नहीं था? मतलब किस तरह से एक जिंदा इंसान का दिल मान सकता है इस पर कि आप अपने सिर्फ इस वजह से नहीं उनकी हेल्प कर पा रहे कि वो गैर कानूनी हो जाएगा? मतलब एक जान बचाने को आप देखिए, और फिर इटली और आप चूंकि इटली में मौजूद हैं, आप 2 चीजें क्लेरिफाई कीजिएगा। मैं स्पेन में हूँ और लेकिन कवर कर रहा हूँ। ओके, आप कवर कर रहे हैं, स्पेन में है। मैं बस ये जानना चाह रही थी कि जो इटली का मीडिया है वो इसको किस तरह से ले रहा है, पोर्ट्रे कर रहा है। सेकंड, उसके बाद इटली ने अपने बॉर्डर्स पर सिक्योरिटी कितनी टाइट कर दी है? बिकॉज इन सब ने एंटर तो एट दी एंड इवेंचुअली एंटर तो किसी ना किसी तरीके से इटली के अंदर होना था ना, तो वो कौन से ऐसे लूप होल्स थे? क्या उनको अभी कवर किया गया है? देखिए, जज्बाती तौर पर बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो हम कर रहे हैं, लेकिन जो हकायक की हम बात कर रहे हैं ऑब्जेक्टिवली, तो वो उसमें यही है कि BBC की रिपोर्ट्स के मुताबिक यूनानी कोस्ट गार्ड्स ने उनको हेल्प नहीं किया। राइट। और यूनानी मीडिया के मुताबिक उन्होंने उन्हें पूछा था, और जो किसी हद तक दुरुस्त बात समझी जा सकती है कि उन्होंने उन लोगों को पूछा था, जैसे आपने अभी भी फरमाया कि इनकी जो इवेंचुअली डेस्टिनेशन है वो इटली था। क्योंकि 2016 में यूरोपीय यूनियन और तुर्की के दरमियान एक डील हुई थी कि जो लोग यूनान दाखिल होंगे तुर्की की तरफ से, जिसे हम ईस्टर्न मेडिटेरेनियन रूट कहते हैं, जो अमूमन लोग लेते हैं। 2014 में तकरीबन 9 लाख पनाहगज़ीन, जो जिनमें अक्सरियत शामी पनाहगज़ीनों की, वो उस रास्ते से आए थे। और यूरोपीय यूनियन ने 2016 में टर्की के साथ डील की थी, जिसके मुताबिक टर्की उनको वहाँ टेक केयर करेगा, और 6 बिलियन यूरोज दिए गए थे। उसमें पाकिस्तानियों समेत 5 ऐसे ममालिक हैं जिनके शहरियों को ये कहा गया था कि वो तुर्की में ही रहें, तुर्की उनको टेक केयर करे, उन्हें यूरोप आने की जरूरत नहीं है। अगर वो यूनान पहुंचेंगे तो उनके असाइलम के केसेस भी बढ़िया तक कैंसिल होते हैं। इस वजह से वो लोग इटली भी आना चाह रहे थे। यूनानी कोस्ट गार्ड्स का मौक़िफ़ है कि उन्होंने उन्हें पूछा था, और वो लोग हेजिटेट कर रहे थे किसी किस्म की मदद लेने से। अगर यूनानी उन्हें रेस्क्यू करते तो इसका मतलब था कि वो उन्हें यूनान ले जाते और वो इटली ना पहुंच पाते। और ये बात आम फहम पे समझी जा सकती है कि हो सकता है ऐसा हुआ हो कि उन्होंने चाहा कि उन्हें रेस्क्यू ना किया जाए बल्कि उन्हें इटली जाने दिया जाए। अच्छा हाफिज अहमद साहब, ये बताइएगा, अब पाकिस्तानी सिफारतखाना कितना मुतहरिक है और क्या इतलात हैं आपके पास
کب تک ان کی شناخت کا، لاشوں کی شناخت کا عمل مکمل ہوگا اور ان کو پاکستان بھیجا جائے گا؟ یہ پہلے دن سے پاکستانی سفارت خانے کے لوگ وہاں پر موجود ہیں. یقیناً یہ ہیومن کرائسس ہے تو وہ اپنے ذمہ داریوں سے آگاہ ہیں. انہوں نے خاندان سے رابطہ کرنے کی بھی کوشش کی ہے، اپنے 4-5 نمبرز بھی انہوں نے دیے ہوئے ہیں. اور جہاں تک لاشوں کی شناخت کا معاملہ ہے تو ڈی این اے کے لیے 2 سے 3 دن کا ایک پروسیس ہے جو جاری ہے، اور پاکستانی یہاں سے سیمپلز لے جائیں گے ڈیڈ باڈیز جو 81 دستیاب ہیں جن میں، اور پھر وہ پاکستانی رشتہ دار جو توقع کر رہے ہیں کہ اگر زندہ نہیں بچے تو شاید لاش ان کے عزیزوں کی ہو تو ان کے نمونے لیے جائیں گے. تو یہ 2-3 دن میں یہ عمل جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے کہ حافظ صاحب ابھی جیسے میں پہلے بول رہی تھی کہ انٹرنیشنل بارڈرز کے حوالے سے ابھی یہ اٹلی کے جو لوپ ہولز تھے ان کی سرحد میں اندر انٹر ہونے کے حوالے سے وہ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، اور کیا اس سے پہلے جو لوگ بچے ہیں، زندہ بچے ہیں، کیا اس سے کچھ دن پہلے کوئی بوٹ اس طرح سے اٹلی کے اندر انٹر ہوئی ہو، یا مزید یہ جو ایجنٹس تھے جو یہ کام کر رہے تھے ابھی ہو سکتا ہے کہ آدھے لوگوں کو لے کر گئے ہوں، آدھے پھر کہیں نہ کہیں پر چھپے ہوں، یہ سارے فیکٹس بھی تو ہیں؟ دیکھیے آپ کی بات درست ہے. یہ بات جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس سال بھی 12 جون تک 80,000 کے قریب لوگ انہی سمندری راستوں سے، 3 مین روٹس ہیں جو جیسے ہم نے کہا کہ ایسٹرن میڈیٹرینین روٹ ہے جو ترکی سے یونان آتا ہے، پھر یہ جو راستہ ہے جو لیبیا سے آتا ہے، ان کا زیادہ فوکس یا لیبیا یا تیونس یا تونسیا سے آنے والے لوگوں کا اٹلی ہوتا ہے. تو یہ جب ترکی کی ڈیل کے بعد وہ روٹ کم ہو گیا ہے، اور گزشتہ 3-4 برسوں میں لیبیا سے لوگ جو وہ اٹلی کی طرف جانا چاہتے ہیں تاکہ اٹلی سے دوسری ڈیسٹینیشنز پہ چلے جائے. تو یہ کشتیاں یا یہ چھوٹے بوٹس یا شپ تو یہ تو اب بھی آ رہے ہیں. رات کا واقعہ کہ اٹلی کے کوسٹ گارڈز نے ایک 6 میٹر لمبی کشتی کو ریسکیو کیا ہے جس میں پتنی 50 سے زیادہ لوگ تھے، جن میں 3 لاپتہ ہیں، باقی سب کو زندہ بچا لیے. تو یہ عالمی جو ادارے ہیں، جو یورپی یونین کی اپنی ایک فورسز ہیں جو سمندری پانیوں کو دیکھتی ہیں، وہ بھی نظر رکھے ہوتی ہیں. تو انسانی حقوق کی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خلاف ورزیاں ہوتی ہوں گی، لیکن بڑی تعداد میں انسانی بنیادوں پر ان لوگوں کو بچایا بھی جاتا ہے. جیسے 2014 سے اب تک جو گمشدہ یا مر جانے والوں اٹلی کی کے اندر تعداد ایسی کیا گولڈن اپرچونٹیز ہیں ان تمام لوگوں کے لیے کہ اٹلی پر فوکسڈ کیوں کیا جاتا ہے، اور پھر اٹلی کے اندر ان کا سٹیٹس کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے 3 روٹس بنیادی طور پر ہیں. جو ویسٹرن میڈیٹرینین روٹ ہے وہ اسپین میں انٹر ہوتا ہے مراکش کی طرف سے، یا اسپین کے جو آئی لینڈز ہیں ان کی طرف سے، ان میں موسٹلی افریقن لوگ آتے ہیں. ہمارا اٹلی ہم اس لیے بار بار اپنے موضوع میں لا رہے ہیں کہ جو پاکستانی یا ایشیائی ریفیوجیز ہیں یا تارکین وطن ہیں وہ یونان یا لیبیا سے ترکی یا لیبیا سے یورپ میں انٹر ہوتے ہیں. اور اٹلی اس لیے ان کو بہتر لگتا ہے کیونکہ یونان میں دائیں بازو کی حکومت ہے اور سخت اقدامات ہیں، اور وہاں ان ممالک میں بھی امیگریشن دینے کی ایک پالیسی بھی ہے. اگر لوگ اٹلی میں پہنچتے ہیں تو ان کا خیال ہے کہ وہاں شاید اس طرح سختیاں نہیں ہیں، وہاں اس طرح سختی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، بالکل. بہت شکریہ حافظ احمد صاحب آپ کا. اور یقیناً انتہائی یہ ناک صورتحال ہے، لیکن اب تو جو ہونا تھا ہو چکا. لیکن اب ہم سب کی یہ دعا بھی ہے کہ جو لوگ جن کی میتیں ہیں ان کو واپس وطن منتقل کیا جا سکے. بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو، اور بڑی عید کی آمد ہے. مختلف مویشی منڈیاں جو ہیں وہ سج چکی ہیں، اور وہاں پر بیوپاری جو ہیں وہ جا رہے ہیں. جانور طرح طرح کے وہاں پر موجود ہیں، لیکن آپ لوگ بھی جب کوئی جانور خریدنے کے لیے جاتے ہیں تو لمپی سکن بیماری جو ہے وہ بہت زیادہ کامن ہے جو کہ جانوروں کو ہے. تو ان کو اچھی طرح چیک کریں، پوری پریکاشنری میئرز لے کے، ہاتھوں پہ گلوز ڈال کے اور ماسک کا استعمال کرتے ہوئے اس کے بعد مویشی منڈی میں جائیے. اور جو کپڑے آپ نے پہنے ہیں خدارہ جب آپ گھر واپس آئیں مویشی منڈی سے ہو کے تو پھر ٹیک اے شاور اور وہ کپڑے اتار دیں. یہ چیزیں تو احتیاطی تدابیر تو اپنی جگہ ہیں جن کی آپ نے بات کی ہے. 2-3 دن سے نا مجھے بڑی مزے کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. نہیں میں ابھی گیا نہیں ہوں، ہمارے کچھ دوست ہیں وہ منڈی جاتے ہیں بہت اچھے موڈ کے ساتھ، جب واپس آتے ہیں اپنا سا منہ لے کر آتے ہیں، منہ لٹکا ہوتا ہے تو وہ پتہ لگتا ہے کہ جو 60,000 روپے کا بکرا تھا اب وہ جانور 1-1.5 لاکھ پہ پہنچا ہوا ہے. جاتے تو بہت چوک سے ہیں لیکن واپس ونڈو شاپنگ کر کے ان کو واپس آنا پڑتا ہے. یہ حالات ہمارے مختلف شہروں سے ہمارے نمائندگان جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جو کہ ہمیں مویشی منڈی کی صورتحال کے بارے میں بتائیں گے، اور ہو سکتا ہے
کہ آپ بھی کوئی بکرا خریدنے میں کامیاب ہو جائیں انہی کے تھرو، تاکہ آپ شبیر دونوں حیدر نے تو سودا لاسٹ کروائیں۔ ٹائم تو ہماری کامیابی کو ناکامی میں بدلا. شبیر آپ بھی بکرا خریدنے میں ناکام رہے تو ہمیں گفٹ کرنا تھا. تو اب کی صورتحال جانتے ہیں. شبیر ہمارے ساتھ موجود ہیں اور کامران وحید فیصل آباد سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. شبیر، سب سے پہلے تو آپ بتائیں کہ لاہور کی مویشی منڈی کی صورتحال کیا ہے؟ جو ریٹس لاسٹ ٹائم ہم نے دیکھا بہت آسمانوں سے باتیں کر رہے تھے، ان میں کمی آئی ہے کہ مزید اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے؟ جی وجات، بات آپ ٹھیک کر رہے ہیں کہ پہلے جب مویشی منڈی آیا تھا تو اس وقت بہاؤ تاؤ نہیں ہو سکے تھے، ناکامی کا سامنا کرنا پڑا تھا. مگر آج اگر بات کی جائے تو گزشتہ روز کی نسبت آج جو قیمتیں ہیں اس سے زیادہ ہی دیکھنے کو مل رہی ہیں. قیمتیں آسمانوں سے باتیں کر رہی ہیں. اور اس مویشی منڈی میں جہاں پر میں موجود ہوں، یہ مویشی منڈی پائن ایوینیو مویشی منڈی ہے. اور یہاں پر خوبصورت سے خوبصورت جانور بھی ہے، اور اس کے خوبصورت جانور ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے پیسے بھی اسی طرح خوبصورت مانگ رہے ہیں. اس حوالے سے جہاں پر میں اس وقت موجود ہوں، یہ بیل ہیں جہاں پر ان کے جو مالکان ہیں جنہوں نے یہاں پر ان کو لے کر آئے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. آپ بتائیے گا کہ یہ جو آپ جانور لے کر آئے ہیں کہاں آئے ہیں اور ان کے فارم ہے؟ سر جی یہ سامنے لکھا ہوا ہے رائیون ٹھوکر، وہاں پہ ہمارا فارم ہے یہ. اور یہ ایک لالو ہے، یہ کالو ہے، وہ 3 جون سے پرلی طرف کھڑے ہیں، وہ تینوں ہمارے کاکے ہیں جی. یہ 30 لاکھ روپے کی اس کی ڈیمانڈ ہے جی. یہ ایک بار دکھائیے گا. یہ لالو ہے جی جس کی 30 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں. اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں بیل ہے، اس کو لائے گئے. اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی یہاں پر بیل موجود ہیں. وہ انہوں نے ایک ہیرا رکھا ہوا اور ایک شیرو ہے. وہ وائٹ کلر کا اگر آپ دیکھ رہے ہیں وجات تو یہ شیرو ہے. اور اس کے اس وقت شبیر ان سے بات کیجئے گا، ہم ذرا ان کی خوبصورتی بھی دیکھیے، ہمیں ان سے بات بھی کر کے دکھائیں. میں کون زیادہ خوبصورت کرتا ہے؟ یہ ویسے بکری نہیں ہے جو میں یہ بکرے نہیں ہیں، یہ بیل جو ہوتے ہیں یہ بات نہیں کریں گے، یہ خاموشی اختیار کرتے ہیں. اس میں اگر بات کریں نا فضا، تو میں نے یہاں پر دیکھے ہیں 2 کیٹیگریز کے جانور. ایک وہ ہیں جو بزنس مین اور دوسرے وہ ہیں جو تنخواہ دار. بزنس مین جو جانور ہے وہ بزنس مین ہی لے سکتا ہے. اور اگر بات کریں تنخواہ دار کی، تو تنخواہ دار کی آپ کو پتہ ہے کہ جو 1 لاکھ یا 1.5 لاکھ جس کی سیلری ہے تو وہ پتلی حالت والے بکرے جو ہیں وہ پھر ان کے حصے میں. تنخواہ دار تو اس دفعہ مرغیوں پر ہی گزارا کرے گا جو حالت ہے. اگر تنخواہ دار کی بات کی جائے، جتنی مہنگائی اس وقت ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ایسی لگ رہا ہے. مگر اس وقت منڈی میں جو صورتحال ہے وہ اگر آپ عام بکرے کے اوپر بھی ہاتھ رکھتے ہیں تو وہ 1,20,000 1,50,000 اور اس سے اوپر ہی بات کرتے ہیں. یہاں پہ میرے ساتھ بکرے بھی یہاں پہ ایک جو بیپاری ہے وہ لے کر کھڑا ہے، ان سے بھی بات کرتے ہیں. وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ وہ بکرے کا ریٹ کیا مانگ رہا ہے. بھائی جان آپ بتائیے گا کہ یہ بکرے، یہ آپ دیکھیں پہلے تو آپ بکرے دیکھیں، اور ہمارے PNN کے ناظرین اگر یہ دیکھ سکیں تو ماشاءاللہ یہ بہت خوبصورت بکرے ہیں. بکروں کا ریٹ پوچھتے ہیں کہ یہ ریٹ کیا مانگ رہے ہیں. آپ بتائیے گا کہ اس بکرے کا کیا ریٹ ہے؟ بکرے کا 2.5 لاکھ. ہاں جی جی وجاد یہ دیکھیے گا، یہ بکرا اگر میرا کیمرہ مین آگا دکھائے تو یہ ماشاءاللہ بکرا بڑا خوبصورت ہے اور اس کے پیسے بھی خوبصورتی کے ساتھ ہی مانگے جا رہے ہیں. پیسے اگر تو جوڑی کے 1.5 لاکھ مانگ رہے ہیں شبیر، تب تو بہت بہتر ہے. بکرا اکیلے کا ریٹ ہے یا 2.5 لاکھ ہے؟ اچھا 2.5 لاکھ ہے تو 1.5 لاکھ. یہاں پہ بکرے کا ریٹ ہے، یہاں پر بکرا کھڑا ہے نا تو بکرے کا ریٹ ہی ہے. یہ ایک بکرے کا 2.5 لاکھ مانگ رہے ہیں، صرف ایک بکرے کا 2.5 لاکھ. اور اس بکرے کا کیا ریٹ ہے؟ یہ 1.40. یہ 1.40 ہے. اس کی خوبی کیا ہے؟ کیا یہ آپ سے باتیں بھی کرتا ہے؟ مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی. اس کی 5 ٹانگیں ہیں، 6 سینگ ہیں، آخر ہے کیا؟ اس کی خوبی کیا ہے جو 1,40,000 مانگ رہے ہیں؟ خوبی اس کی یہی ہے کہ وزن چیک کریں، بتائیں، تسلی کریں اس کی. ٹھیک ہے، ملتان سے لے کے آئے ہوئے ہیں. 40,000 روپے کرایہ لگا ہے اس کا 9 بکروں کا. ٹھیک ہے، اور اس کا 5,000 روپے ڈیلی کا خرچہ ہو رہا ہے، ڈیلی کا. آپ دیکھ لیں کہ یہ بکرے ہیں ملتان سے لے کر آئے ہیں. اگر شبیر ان سے یہ پوچھیں کہ جو گاہک آتے ہیں ان میں سے خریداری کا رجحان کیا ہے؟ اتنی مہنگی قیمتیں ہیں، اتنی زیادہ، 2.5 لاکھ، تو ان کے کتنے جانور اب تک بک چکے ہیں؟ ان سے ذرا پوچھیں کہ گاہک کس طرح اس کو خریداری کر رہے ہیں. آپ یہ بتائیں کہ کب سے یہاں پر آئے ہیں اور جب سے آپ لے کر آئے ہیں ان کا ریٹ کیا لگا ہے ابھی تک؟ ابھی تک تو اس کا ریٹ لگ رہا ہے 1.40, 1.30, 1.35. آپ اس کا مانگتے ہو یا اچھا اس کا 1.40 سے 1.35 تک تو ان بکروں کا ریٹ جو ہے وہ لگ ہی رہا ہے. لیکن میں یہ حیران ہوں کہ بکروں کا اگر اتنا ریٹ ہے تو جو لوگ اونٹ کی قربانی کرتے ہیں، پھر گائے کی قربانی کرتے ہیں،
تو وہ اچھا ان قربانیوں میں تو یہ ہوتا ہے چلیں ہوگا آپ پھر حصے ڈال دیتے ہیں. ہاں لیکن یہ جو جانور ہیں ایک تو قوت خرید لوگوں کی بہت زیادہ کم دیکھنے میں آئی ہے نا, مہنگائی جتنی ہے, جو ہمارے معاشی حالات ہیں, پھر ایسے میں اتنے مہنگے ریٹس. شبیر ان سے پوچھیں کہ جب گاہک آتے ہیں وہ ریٹس پوچھتے ہیں, ان میں سے لینے والے کتنے ہوتے ہیں یا ونڈو شاپنگ والے کتنے ہوتے ہیں, کیونکہ قیمتیں جتنی زیادہ ہیں تو وہ تو نکل جاتے ہوں گے. ذرا پوچھیں کہ گاہک کا کیا رجحان ہے. اچھا مجھے یہ بات بتائیں کہ یہاں پہ جو گاہک آتا ہے اس کا کیا آپ دیکھتے ہیں کہ گاہک صرف ریٹ چیک کرنے کے لیے آتے ہیں یا کوئی خریدار بھی کچھ سیریس آیا ہے؟ خریدار ابھی تک کوئی نہیں آیا, جب کوئی بھی آتا ہے 70-80 لگا کے چلا جاتا ہے بس. یعنی کہ آپ زیادہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ یہاں پہ اگر کوئی ابھی تک آ رہا ہے نا تو وہ صرف ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ریٹ لینے کے لیے آتے ہیں اور ریٹ لے کر واپس چلے جاتے ہیں. یہ تو وہ بکرے ہیں جو بزنس مین بکرے آپ اس کو قرار دے سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ اگر میں کوشش کروں گا دوسری سائڈ پہ کہ جن کو میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ وہ تنخواہ دار بکرے بھی آپ قرار دے سکتے ہیں, کیونکہ یہ تنخواہ دار آدمی جو ہے وہ ان بکروں کو خرید سکتا ہے جو یہ بکرے ہیں, کیونکہ وہ بڑے بکرے ہیں تو وہ بزنس مین کے علاوہ کوئی نہیں خرید سکتا. 1.5 سے 2 لاکھ کا بکرا کوئی عام آدمی نہیں خرید سکتا. اور یہ آپ دیکھتے ہیں بزنس مین بکروں کو نا شبیر انہیں کہیے ٹائی لگا دیں تاکہ دور سے پتہ چل جائے, کوئی تنخواہ دار والا تو ان کے قریب بھی نہ آئے. اسی لیے تو کہہ رہے ہیں کہ وہ بزنس مین ہے اور یہ تنخواہ دار کے لیے ہو سکتے ہیں. دکھائیے ذرا تنخواہ دار والے. دکھائیے یہ بکرا, یہ تنخواہ دار بکرا ہے. اس تنخواہ دار بکرے کی ذرا قیمت تو پوچھ کے بتائیں نا, پتہ تو چلے کہ واقعی تنخواہ دار بکرا ہے یا پھر اس کا مالک کون ہے. آپ آئیے گا, اس کی قیمت بتائیے گا کہ اس کی کیا قیمت ہے. اس کا 50,000 روپے. جی وجاد یہ اس کا 50,000 روپیہ کہہ رہے ہیں اور یہ اس کے اوپر بارگیننگ ہو سکتی ہے کہ اگر ہم بارگیننگ کریں تو پتہ چل سکتا ہے کہ یہ بکرا ہم لے جا سکتے ہیں. شبیر اس کو آج آپ 30,000 میں توڑ کے دکھائیں تو آپ کو مانیں ہم. آج آپ کی جو ہے نا ہم خریداری کی آپ کی صحافیانہ اسکل سے تو ہم معترف ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج میرے ساتھ اس کا بھاؤ کریں کہ فائنل مجھے کتنے میں یہ بکرا دے سکتے ہیں. آج میں بکرا لے کر جاؤں گا کیونکہ مجھے چیلنج ہو گیا کہ آج آپ نے بکرا لینا ہے اور آپ بتائیں کہ کتنے میں بکرا دے رہے ہیں. فائنل 45 سے کم نہیں دیں گے. فائنل 45 سے کم نہیں ہے. اگر کوئی تنخواہ دار آدمی جس کے پاس اتنے پیسے نہ ہو وہ کیا کرے گا؟ پھر ہماری بھی مجبوری ہے, ہم بھی غریب آدمی, نقصان تو اتنے نہیں کر سکتے. کتنا وزن ہوگا اس کا؟ تقریباً 24 سے 25 کلو. 24 سے 25 کے جی. مجھے نہیں لگتا کہ اس کا وزن 24 سے 25 کے جی اگر ہو سکتا ہے. میکسیمم مجھے تو جو اس کا ویٹ لگ رہا ہے نا 10 سے 15 کے جی ہے. یہ 15 کے جی نہیں ہے, یہ پر ہے. نہیں مجھے نہیں لگتا. میں بھی دیکھو میں نے بھی منڈی میں پھر رہا ہوں, میں نے بھی دیکھے ہیں. آپ منڈی پھرتے, ہمارا روز کا کام ہے یہ. اچھا آپ بتائیں فائنل ہمیں فائنل بتا دیں یار. چھوٹا جرنلسٹ کے لیے کوئی خصوصی ڈسکاؤنٹ دیں, آپ وہاں پہ اپنی کب سے ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں. ڈسکاؤنٹ اسپیشل ڈسکاؤنٹ ہوتا ہے ایک چاپی, ہم بھی دیکھ رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ پھر رہے ہیں. مگر یہ ہمیں بتائیں کہ ایک بکرا بزنس مین تو 1.5 سے 2 لاکھ کا خرید سکتا ہے. عام آدمی جس کی 1 لاکھ یا 1.5 لاکھ تنخواہ ہے وہ کیسے خرید سکتا ہے؟ اس کی خرید تو اس کے لیے ہی ہے. تو بتائیے گا کہ یہ 50,000. شبیر حیدر جو ہے نا وہ آج بھاؤتاؤ کروا کے کرنے میں جو ہے نا آج تو پورے ان کا مائنڈ بنا, پورے فوکس سے مجھے لگ رہا ہے کہ آج یہ خرید کے ہی چھوڑیں گے. وہ لاسٹ ٹائم شبیر نے تو بکرے کے ہمیں دانت بھی دکھا دیے تھے کہ یہ دوندا ہے یا نہیں, تو اس بار لگتا ہے گئے ہیں وہ پہلے ہی بھاؤتاؤ کروانا شروع ہو گئے ہیں. بیسٹ آف لک فار یو. اینڈ شبیر جو ہے وہ کروا رہے ہیں. میرے لیے آپ نے قربانی نہیں کرنی؟ نہیں ہم نے خرید لی ہے. اچھا خرید لی, آپ بہت اچھی رہی ہیں کیونکہ جتنی قیمتیں بڑھی ہیں, جن لوگوں نے ٹائم سے خرید لی ہیں جانور وہ زیادہ اچھے رہے ہیں. اور کیونکہ یہ جانوروں کی تھوڑی بہت اگر دیکھیں نا اس کی ٹیک کیئر کرنا, اس کی خدمت کرنا, اس کا ہے تو یہی نا کہ اس جانور کی آپ خدمت کریں جو صحیح حقیقی معنوں میں ہمیں عید قربان جو ہمیں سکھاتی ہے کہ ہم اس کی خدمت کریں. پھر وہ جب ہمارا اسے دل لگ جائے گا اور وہ ہمارے دل کے قریب آ جائے گا جانور, تو پھر اس کے بعد اس پیاری چیز کو ہم اللہ کی راہ میں قربان کریں اور پھر وہ بجائے خود رکھنے کے ان غریبوں کو ہم اس کا گوشت تقسیم کریں, ان کو کھلائیں کہ وہ بھی جو پورا سال محروم رہتے ہیں. بات تو بہت کر لی ہے, اب لگے ذرا گدھوں کی بھی بات کرتے ہیں. اپنی بات نہ کیا کریں آپ کیوں اپنی بات آن ایئر کر رہے ہیں؟ اچھا گدھوں کے حوالے سے چین میں جو ہے نا آپ کچھ بھی بول رہے ہیں, گدھوں کے حوالے سے اب جو دنیا بھر میں گدھوں کے حوالے سے جو ہے نا پاکستان میں چین کو دنیا میں گدھوں کا سب سے بڑا کنگ کہا جاتا ہے. ہے
और पाकिस्तान में जिस तरह गधों की खाल का और जिस तरह पाकिस्तान में गधों की तादाद में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है, 17 लाख तक चली गई है पाकिस्तान के अंदर गधों की तादाद। और अब ये फैसला किया गया है कि हम गधों की खाल को चाइना जो है वो एक्सपोर्ट करेंगे। लेकिन उससे भी बड़ा सवाल ये है कि उन गधों के गोश्त का क्या होगा। खालें तो हम सारी चाइना को दे देंगे, उनके गोश्त तो पहले भी मेरा ख्याल है अब तो खास तौर पे लाहौरी जो है वो तो आदी हो चुके हैं, यूज्ड टू हो चुके हैं, पता नहीं उन्हें टेस्ट में खाने के नाम पर क्या कुछ हम खाते रहे हैं। अच्छा, ये वाकई में बहुत बड़ा सवालिया निशान है। ठीक है, खालें तो हमने इंपोर्ट कर दी चीन को, अब जो उसका गोश्त है वो कहाँ पर जाएगा? तो इसके हवाले से महकमा फूड को जो है बड़ा सख्त इस पर मैकेनिज्म बनाना होगा। लेकिन पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के हवाले से बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और पाकिस्तान इससे बहुत ज़्यादा जो है ना अर्निंग कर सकते हैं। पहले हम इलीगली वहाँ पर स्मगल करते थे खालें, और यहाँ पर गोश्त तो है वो वाकई बड़ा शौरमा जो होता था। जब मुर्गी आपको मिल रही है 650 रुपये किलो में, तो फिर आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको वाकई बड़ा शौरमा जो है वो 50 रुपये में मिलेगा? तो वो ये गधे और अच्छा, गधे बड़े काम के होते हैं क्योंकि इनकी गधों की खालों से खाल बनती, इन गधों की खालों से पर्स बनते हैं। अच्छा, ये तिब्बी अदवायात के लिए जो है ना बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, और इनके अलावा पर्स और ख़वातीन की कॉस्मेटिक्स के हवाले से जो है ना ये बहुत ज़्यादा आपको पता है। हमने लास्ट टाइम जब किया था प्रोग्राम तो मौसम भट्टी हमें बता के गए थे कि जो गधों के कान है ना वो हलीम में डलते हैं, जिससे हलीम बहुत ज़्यादा मज़ेदार। ज़्यादा आगे ना जाए, अभी नाश्ता करना, खुदारा दिल ख़राब ना करें। लेकिन मुख्तसर किस्सा ये है कि पाकिस्तान के हवाले से एक इनिशिएटिव अच्छा है। चाइना को जब हम गधों की खाल बरामद करेंगे तो गधों का कहीं ना कहीं तो हमें फ़ायदा होगा। हाँ, ज़ाहिर है जितनी तादाद में ये बढ़ी है इनकी तादाद, उनका कुछ करना है। लेकिन के साथ साथ प्लीज़ हुकूमत सिर्फ डॉलर्स ना देखे, जो गधे का गोश्त है उसको भी कहीं ठिकाने लगाने का बंदोबस्त करे। चिड़ियाघर में मुख्तलिफ जानवर हैं, उनको खिलाएं। आप वहाँ उनको भूखे मार रहे हैं, हमें ना खिलाएं। खुदारा ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, मुल्की मईशत इस नहज तक पहुँच चुकी है कि अब बात जो है ना दुआओं तक आ पहुँची है। आवाम का काम तो दुआ करना होता है, क्योंकि जो बेइख्तियार लोग होते हैं वो दुआएं कर सकते हैं, वो इल्तिजाएं कर सकते हैं, वो रिक्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन ये रिक्वेस्ट बाइख्तियार लोगों की जानिब से की गई है। वही मैं कह रहा हूँ। लेकिन जो बाइख्तियार लोग होते हैं, जिन्होंने कानून साजी करनी होती है, उनका काम दुआएं करना नहीं होता, कुछ करके दिखाना होता है। सीनियर रहनुमा नून लीग जावेद लतीफ़ साहब ने असम्बली में कल एक बड़ा धुएंधार किस्म का खिताब किया है। ज़रा पहले वो मुलाहिजा करें कि जैसे हालात हैं, इन हालात में जैसा बजट पेश हुआ वो तो दुरुस्त है, मगर दुआ करें हम सब कि आइंदा जो साल है उसमें अवाम को रिलीफ देने के लिए पाकिस्तान रियासत के पास कुछ हो तो वो दे सके, कुछ हो तो वो दे सके। ये जावेद लतीफ़ साहब कह रहे हैं। और मुझे वो बात याद आ गई कि ये हैं विफाकी वजीर, ठीक है, और ये वो वजीर हैं जिनके पास वजारत कोई नहीं है। आप सुन रहे हैं, वजारत नहीं है, इनके पास वजारत कोई नहीं है, बस ये विफाकी वजीर हैं जो कि कैबिनेट की हर मीटिंग में बैठते हैं, लेकिन इनके पास कोई वजारत नहीं है। अच्छा, जो वजारत वाले भी हैं वो कौन सा कि बहुत तीर मार रहे हैं। अब आप देखें ना इनका, नहीं, मैं आपको बस को ये बताना चाह रही हूँ वो कौन सा तीर मार रहे हैं कि आपके पास डॉलर्स है नहीं है, आप बजट इस तरह से कह रहे हैं कि हमने बहुत बुरा पेश किया है और सिर्फ अवाम जो है वो आप दुआ करे अल्लाह के आगे कि कोई चमत्कार हो जाए और उसके बाद हमें कहीं से डॉलर्स मिल जाए या महंगाई कम हो जाए। लेकिन कैबिनेट, आप कैबिनेट साइज देखें कि आपने इतने लोगों को रखा हुआ है और उनको प्रोटोकॉल दे रहे हैं, उनको शाहाना लाइफस्टाइल आप दे रहे हैं, अवाम के टैक्स के पैसों पर आप इन सब की जरूरियात जो है वो पूरी कर रहे हैं। जावेद लतीफ़ साहब, उनके पास वजारत कोई नहीं है, he has nothing to do। वजारत दुआ दे देनी चाहिए, कोई नई सर्फ मिनिस्ट्री बनाए। और अब जो इन्होंने दुआओं की बात की ना, वजारत दुआ जावेद लतीफ़ साहब को दे देनी चाहिए। अगर हमने दुआओं से ही मुल्क चलाना है तो पार्लियामेंट को ताले लगाएं, मुसल्ले लेकर बैठें, दुआएं करें, आप दम दरूद करें और हुकूमत चलाएं। ये तो बाइख्तियार लोगों का काम दुआएं करना नहीं होता है। आप हुकूमत में मौजूद हैं, आप काबीना में मौजूद हैं, आपका काम कानून साजी करना है, आवाम को रिलीफ देना है। अच्छा, ये भी एक होता है कि बजट पास कर दिया, उसके बाद फिर ऐसे आप प्रिटेंड करवाते हैं, आप प्रिटेंड ऐसे करवा रहे हैं जैसे आपको आवाम का बहुत दुख है, बहुत आवाम के आप दुख में गलता और पेचा हो रहे हैं। लेकिन दुआ करें, बिल्कुल करनी चाहिए, लेकिन पहले अमल करें, पहले प्रैक्टिकल तौर पे आप कुछ अमली इक़दाम दिखाएं, उसके बाद दुआ करें। हाँ, उसकी कामयाबी के लिए कि इसका कोई अवाम को थोड़ा रिलीफ मिल जाए। मतलब आपके पास वजारत कुछ नहीं है, आपने अवाम को कोई एक मिनिस्ट्री होती है ना जिसके बाद आपने अवाम को रिलीफ देना होता है।
آپ نے وہ نہیں کرنا, آپ کے پاس وہ کچھ ہے ہی نہیں عوام کی خدمت کرنے کے لیے. آپ کے پاس کوئی وزارت نہیں ہے جس میں آپ کوئی ایسے انیشیٹو, کوئی ایسے چینجز لے کر آئیں, لیکن آپ کے دل میں جو ہے وہ درد دل تو عوام کے لیے دل تو ہے, اور عوام کے لیے آپ درد محسوس کرتے ہیں. تو آپ نے اس کا حل یہ نکالا ہے کہ انہی کے ٹیکس کے پیسوں سے پروٹوکول انجوائے کرنا ہے, اور اس کے بعد آپ نے اسی عوام کے پیسوں کے جس کا آپ پروٹوکول انجوائے کر رہے ہیں اسی غریب عوام کو کہنا ہے کہ دعا کرے, اللہ کرے آپ لوگوں کے حالات بدل جائیں, اے سی والی گاڑیوں میں بیٹھ کے, پارلیمنٹ کی اے سی والے رومز میں بیٹھ کے. لیکن دعا کے ساتھ جب تک دوا نہ ہو تو خالی دعا بھی کام نہیں آتی ہے, دونوں کام کرنے والے ہوتے ہیں. خیر آگے بڑھتے ہیں. دعا اور دعا کے ذکر میں لوڈ شیڈنگ کا ذکر ہم کیسے بھول سکتے ہیں. ایک تو قہر برساتا سورج, آسمان سے گرتی گرمی, اور پھر اوپر سے ستم بالائے ستم جو لوڈ شیڈنگ کے دوہرے عذاب کے میں ہم لوگ مبتلا ہیں. دیہاتوں کو تو چھوڑ دینا, دیہاتوں میں تو 12 15 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے. اب شہروں میں نا, اربن ایریاز میں آپ دیکھیں, اربن ایریاز میں بھی 8 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے. بجلی کا جو شارٹ فال ہے وہ تقریباً 7600 میگا واٹ تک پہنچ چکا ہے. اب عوام کہاں جائیں؟ عوام, اچھا ویسے میں ایک بات بولوں, ہم حکومت کو کرٹیسائز تو کرتے ہیں, عوام کا بھی قصور ہے. آپ اپنے گھر کی فالتو لائٹس, آپ اپنے گھر کے فالتو پنکھے آن کر کے رکھتے ہیں. اگر کسی روم سے آپ جا رہے ہیں تو آپ ان کی لائٹس کو, پنکھوں کو ویسے ہی آن کرتا چھوڑ جائیں گے, آپ اس کو بند کریں گے نہیں. اور پھر اس کے بعد وہ تو چلیں, یہ کرنا چاہیے, احتیاط کرنا چاہیے, لیکن یہ اس جو شارٹ فال کے ذمہ دار ہیں اس کا تو وہ متبادل نہیں ہو سکتا ہے. اب آپ دیکھیں نا کہ کتنی دنیا کہاں سے کہاں پہنچ چکی ہے, میٹاورس اور کیا کچھ ہو رہا ہے, اور ہمارے رونے ہی بالکل وہی, آج ہم وہی پتھر کے دور میں بیٹھے ہوئے ہیں. اربن ایریاز کیا, رورل ایریاز کیا, 12 گھنٹے کی لوڈ بہت زیادہ کریڈٹ لیتی تھی. نواز شریف کے, ہم نے اپنے ٹائم پہ 2014 کی بات ہے جب پیپلز پارٹی کے ٹائم میں, اس سے پہلے اتنی لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی, 1 گھنٹہ لائٹ آتی تھی, 1 گھنٹہ جاتی تھی. اس کے بعد نواز شریف نے آ کے اس کا کریڈٹ لیا, اور پھر اس کے بعد لوڈ شیڈنگ فری ہو گئے ہم. لوڈ شیڈنگ پاکستان میں نہیں ہوتی تھی, بہت ریئر ہوتا تھا دن میں کوئی آدھا گھنٹے یا 1 گھنٹے کے لیے چلے جائے, تو یہ کریڈٹ نون لیگ لیتی بھی رہی ہے. لیکن اس کے بعد دوبارہ سے شارٹ فال پیدا ہوا ہے, اور ہماری ضرورت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے اب, کیونکہ ہر گھر میں آپ دیکھیں ہر کسی کے روم کے لیے الگ ایئر کنڈیشن ہے. یس, فریجز گھر کے اندر اتنی زیادہ ہیں, ایئر کنڈیشن رومز, ہر کسی کے گھر میں ایک اپنا الگ انورٹر لگا ہے یا اے سی لگا ہوا ہے, اور آفسز میں لگے ہوئے ہیں. تو ہماری ضرورت اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے کہ وہ ابھی بھی جو طلب ہے اس سے بہت کم شارٹ فال. لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ بجلی تو آتی نہیں ہے, اور جو بجلی کے بلز ہیں وہ بھاری بھرکم اتنے بلز ہیں کہ 2 3 گنا. جس گھر میں 2 سے 3 ایئر کنڈیشن لگے ہیں 40-50 ہزار معمول کا بل ہے. ایسے کے اندر ایک تو آپ اتنے بھاری بھرکم بلز پے کریں, اس کے بعد پھر لوڈ شیڈنگ کی دوہری اذیت برداشت کریں. دس از انفیئر. بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور ابھی آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں کہ فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے عازمین حج جو ہیں وہ سعودی عرب میں موجود ہیں, اپنے جو ہے وہ فریضہ حج کی ادائیگی میں مصروف ہیں, اور ان کی آؤ بھگت کے لیے, ان کی دیکھ بھال کے لیے, ان کے ہیلپ کے لیے اب جو پاکستانی وزارت مذہبی امور ہے ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ رواں سال جو 50 خواتین یس حجاج کی رہنمائی کے لیے سعودی عرب میں 50 خواتین موجود ہیں جو کہ رہنمائی کریں گے ان تمام لوگوں کی جو کہ سروسز دیں گے جو فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے مصروف ہیں. تو وہ خواتین جو موجود ہیں, ظاہر ہے اگر خواتین کو وہاں پر موجود کوئی مسئلہ مسائل ہوتا ہے, اور اتنی بڑی تعداد میں جب مرد وہاں پر موجود ہوں گے تو خواتین کے مسائل کو سننے کے لیے بڑی اچھی بات ہے کہ کسی ایک فیمیل کا ہونا بڑا ضروری ہے جو انہیں گائیڈ کر سکے. اور پھر جو ویمن ٹو ویمن ٹاک ہے وہ بڑی ایک ہیلپ فل اور کتھارسس کرتی ہے آپ کا. تو ایک تو ویسے ہی مشقت والا کام ہے, سخت یہ کام ہے, پھر رہنمائی کے لیے, گائیڈنس کے لیے, اگر کوئی واقعہ پیش ہو جاتا ہے کوئی ناخوشگوار تو کسی ایک فیمیل کا ایسا ہونا اور پھر ان کو بتانا یہ بڑا اچھا ہوگا. اچھا ویسے اس وقت سعودی عرب کے اندر مکمل طور پر انتظامات جو ہیں وہ کیے گئے ہیں. یہ جو عازمین حج ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے مکہ اور مدینہ کے اندر جو ہاسپٹلز ہیں ان کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے, منی ڈسپینسریز بنا دی گئی ہیں, جگہ جگہ پر جو کیمپس ہیں وہ بنائے گئے ہیں تاکہ جو بھی حجاج ہیں ان کو کوئی مشکل درپیش آتی ہے, کوئی مسئلہ آتا ہے تو وہاں پر ہیلپنگ کیمپ وہاں پر موجود ہیں, کیمپس بھی قائم کیے گئے ہیں. اچھا یہ جو رضاکار خواتین ہیں نا, انہوں نے خود سے اپنے آپ کو والنٹیرلی پیش کیا ہے. اس کے علاوہ اصل چیز یہ ہے
کہ پہلے بھی یہ رضاکار خواتین ہوتی تھیں لیکن اتنی تعداد نہیں تھی. اب 50 کے قریب یہ رضاکار خواتین ہیں جو وہاں پر جو حجاج کرام ہیں, جو خواتین حجاج ہیں, ان کی رہنمائی کریں گی, ان کو جو مسئلے مسائل ہیں ان کو سنیں گی, کیونکہ خواتین میڈیکل ایشوز بھی ہوتے ہیں, بے شمار ایسے ایشوز ہوتے ہیں جہاں پر خواتین کی رہنمائی درکار ہوتی ہے. اور اکثر جو حجاج کرام ہوتے ہیں ان میں بزرگ معمر خواتین ہوتی ہیں, ضعیف العمر خواتین ہوتی ہیں, تو ان کے حوالے سے بھی ایک اچھا انیشیٹو ہے جو وزارت حج کی جانب سے دیا گیا. تقریباً 300 سے زائد ڈاکٹرز ہیں جو کہ وہاں پر موجود ہیں سروسز دینے کے لیے عازمین حج کو. پاکستان سے بھی کافی تعداد ڈاکٹرز کی گئی ہے, 300+ ڈاکٹرز بتائے جا رہے ہیں جو کہ گئے ہیں وہاں پر عازمین حج کے. اگر کوئی بیمار ہو جاتا ہے یا کچھ مسئلہ پیش آ جاتا ہے تو وہاں پر مختلف ڈاکٹرز جو ہیں وہ موجود ہیں, اور اسپیشلی جو ایک لینگویج بیریئر بھی ہوتا ہے نا, اس کو ختم کرنے کے لیے جب پاکستانی ڈاکٹرز موجود ہوں گے تو پاکستانی عازمین حج پریفر کریں گے کہ وہ بجائے کہ کسی عربک یا سعودی عرب کے کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں, اپنی زبان میں اپنے ڈاکٹر کو ایکسپلین کر سکیں. اور اس کے لیے باقاعدہ مانیٹرنگ سیل قائم کیا گیا ہے جو تمام تر چیزوں کو مانیٹرز کر رہا ہے. اس سے پہلے بھی حج جو پاکستان کی وزارت حج ہے ایسے اقدامات کرتی رہی ہے, لیکن گزشتہ 2-3 برس میں ہم نے دیکھا, اور اس سال حجاج کرام کے حوالے سے جس طریقے سے سروسز دی جا رہی ہیں اور مکمل اس چیز کو میک شور کیا جا رہا ہے, اور اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ کسی بھی قسم کے ان حجاج کرام کو جو اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں, جو فریضہ حج کے لیے وہاں پر موجود ہیں, کسی قسم کی ان کو مشکلات درپیش نہ ہو, اور اس کے لیے یہ تمام تر اقدامات کیے جا رہے ہیں. یہ ایک اچھی چیز ہے نا, خواتین کے مسائل کو بھی سامنے رکھتے ہوئے جو انہوں نے یونٹ قائم کیا ہے, اس سے کم از کم مسائل میں بہت کمی آئے گی. ہاں ایگزیکٹلی. اور پھر جب عازمین حج واپس آتے تھے, اب ایک پردیس میں جانا, پھر سفر کی مشقتیں کاٹنا, پھر حج ویسے ہی ایک مشقت والا کام ہے, تو واپس جب آتے تھے یہ بڑے ناراض نظر آتے تھے عازمین حج نا, گورنمنٹ سے شکوے شکایات بھی کرتے تھے کہ ہمیں اچھا فیسیلیٹیٹ نہیں کیا گیا. تو یہ انیشیٹو لیا گیا ہے تاکہ جو عازمین حج ہیں ان کو کسی بھی طریقے سے فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے, کیونکہ وہ اپنے ملک میں موجود نہیں ہیں, کسی دوسرے ملک میں موجود ہیں, پھر سفر کی مشکلات ہیں, پھر اس کے بعد یہ ہے کہ وہاں پر آپ اس جگہ پر موجود ہیں جہاں لینگویج بیریئر بہت زیادہ ہے, پھر اتنے بڑے مجمع کو, اب ظاہر ہے اتنے آپ کے گھر میں بہت زیادہ جب مہمان آ جاتے ہیں تو آپ سے بھی کوئی تھوڑے بہت اگنور ہو جاتے ہیں جن کو آپ اس طرح سے پوچھ نہیں سکتے, فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتے. تو سعودی عرب کی گورنمنٹ پوری کوششیں تو کرتی ہے کہ جو اتنی بڑی تعداد میں جو سب سے بڑا اجتماع ہوتا ہے وہ دنیا بھر میں حج کا ہوتا ہے, تو حج کے موقع پر سعودی گورنمنٹ کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنی بطور مہمان نوازی بہت اچھے سے کی جا سکے, لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ مسئلے رہ جاتے ہیں. اسی کو لک آفٹر کرنے کے لیے اب یہ یونٹس بنائے گئے ہیں, اور لک آفٹر کرنا بھی چاہیے. یہ اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں اور کسی بھی قسم کی ان کو مسئلے مسائل نہیں پیش آنے چاہیے. اچھا, پہلے ہم یہ بھی دیکھتے تھے کہ جو حج کے لیے یا عمرے کے لیے وہاں پر جاتے ہیں تو جو ان کے ہوٹلز ہوتے ہیں بہت دور ہوتے ہیں, اس جہاں پہ عمرہ کیا جاتا ہے وہاں سے بہت دور ہوتے تھے مدینہ منورہ سے. لیکن اب جو ہے اس حوالے سے بھی یہ تمام انتظامات کیے گئے ہیں, باقاعدہ شٹل سروس بھی چلائی گئی ہے, ہر اینگل کو کور کیا گیا ہے تاکہ کسی بھی قسم کی ان کو ہزیمت اور کسی بھی قسم کی مشکل اور دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے. تو یہ ایک اچھا اقدام ہے وزارت حج کا جس کو کہنا چاہیے. اب خیر آگے بڑھتے ہیں, کچھ بات کرتے ہیں نریندر مودی کی. بھارت جو کہ اپنے آپ کو بڑا جمہوریت کا سیکولر اپنے آپ کو چیمپئن کہتا ہے, بڑا ایک سیکولر بھارت کا نعرہ لگایا جاتا ہے. اب ہوا یہ ہے کہ آپ اپنے ملک کے اندر تو کچھ بھی لوگوں کو بے وقوف بنا لیں گے, انٹرنیشنل میڈیا کو تو آپ نہیں کر سکتے. نریندر مودی امریکہ پہنچے ہیں تو ان کے وہاں پر پہنچنے پر 75 سے زائد جو سینیٹرز ہیں, امریکی ایوان نمائندگان ہیں, انہوں نے امریکن صدر جو بائیڈن کو خط لکھا ہے اور اس خط میں کہا ہے کہ یہ یہاں پر آئے ہیں, ان سے پوچھ گچھ ہونی چاہیے کہ بھارت میں مائنورٹیز کو لے کر جو مسئلے مسائل ہیں, مائنورٹیز کے ساتھ جو سلوک رواں رکھا جاتا ہے اس پر بات کی جائے. پھر میڈیا کی بندش کے حوالے سے بھی بات ہوئی ہے, انٹرنیٹ بندش کے حوالے سے بات کی گئی ہے کہ وہاں پر ہیومینٹی کو جس طرح سے ہیوملیٹ کیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد منی پور کی صورتحال آپ کے سامنے ہے, کرسچن کمیونٹی مسلم کمیونٹی کے ساتھ تو وہ برا کرتے ہی ہیں, مسلمانوں کے ساتھ تو وہ بغض رکھتے ہی ہیں دل میں, لیکن کرسچن کمیونٹی کو جس طرح سے وہ بری طریقے سے ٹریٹ کرتے ہیں, ان کے مندر جلا دیتے ہیں. منی پور کے اندر تو انہوں نے کتنے جو کرسچن وہاں پر موجود تھے, وہاں کے جو چرچ تھے ان کو جلا دیا, اس کے بعد ان کے گھروں کو بھی آگ لگا دی. تو وہاں پر بھی جو ہے وہ بہت سے ایسے کیسز, اور پھر انڈین میڈیا ان تمام چیزوں کو دبا دیتا ہے. وہ پاکستان کے اندر اگر ایسی کوئی چیز ہوتی ہے نا تو وہ ایسے واویلا کرتا ہے جیسے پتہ نہیں وہ کتنا درد دل رکھتے ہیں انسانیت کے لیے اور
इंसानी लोगों के लिए। और आपको पता है कि ये वही मोदी साहब हैं, ये उसी RSS के करता धरता हैं जिन पे एक टाइम पे अमेरिका इनका आना बैन था, इनके अमेरिका आने पर बैन था। खैर मोदी के जीत भी बात करेंगे इस वक्त। जिक्र कर रहे थे कि फरीज़ा हज की अदायगी के लिए आज़मीन हज वहाँ पर मौजूद हैं, वो तो खुश नसीब हैं जो सऊदी अरब में जाकर हज भी कर रहे हैं और कुर्बानी भी कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर भी तो कुर्बानी तमाम मुसलमानों पर जो है वो फरीज़ा समझा जाता है और वो कुर्बानी करते भी हैं, सुन्नत इब्राहिमी को याद करते हुए। अच्छा, लाहौर के हवाले से तो हमने बताया कि लाहौर की मवेशी मंडी में तो बड़े ज़बरदस्त मनाजिर देखने को मिले, बड़े भारी भरकम बैल वहाँ पर मौजूद हैं, बकरे वहाँ पर मौजूद हैं, व्यापारी भी मौजूद हैं, गाहक जो है ना महंगाई की वजह से बहुत जो है ना शाज़ो नाज़र ही नजर आ रहे हैं। तो अच्छा, कराची में रुख करते हैं। कराची की मवेशी मंडियों का तो बहुत एक अपना चर्चा होता है, लेकिन कराची में जो ऊँटों के हवाले से मंडी लगती है, और आपको पता है कि ऊँट की कुर्बानी देखने के लिए तो लोग दूर दूर से आते हैं। पता चल जाए जिस घर में, जिस गली मोहल्ले में ऊँट की कुर्बानी हो रही है, तो वहाँ पर तो कुर्बानी से पहले एक बाकायदा ऐसा लगता है जैसे कोई जलसा हो रहा है, कोई मेले का समा होता है। अच्छा, उससे पहले जो ऊँट है ना, वो बड़े खूबसूरत तरीके से उन पर नक्शो निगार होता है, बड़ा सजाया जाता है दुल्हन की तरह। तो जो सहराई जहाज़ है उनकी कुर्बानी के लिए कितने लोग आ रहे हैं मंडी में और क्या कह रहे हैं व्यापारी। तो रजब वहाँ पर मौजूद है कराची में। रजब बताइएगा इस वक्त कितने लोग आए हैं ऊँट की कुर्बानी के लिए। तो बहुत इस बार जितनी महंगाई की सूरत हाल है, लोगों की तो कुव्वत खरीद से ऊँट बहुत दूर होगा। बकरा खरीदने से कासिर हैं। ऊँट मंडी का हाल कैसा है रजब, बताइएगा, क्या मनाजिर हैं ऊँटों के? कर रहा है। अच्छा, क्या कर रहा है? वो बोलता है तेरे को नहीं कुछ। हम लोग के लोगों को खुश करते हैं दिखा के। हाँ, ऐसा कब करता। लगता था जैसे मेहंदी से ये सारे डिज़ाइन किए होते हैं, लेकिन जैसे बैल पर या बकरों पर किए होते हैं, लेकिन अभी तो बड़ा मतलब खूबसूरत तरीके से। अच्छा, ये मुलाहिजा की आपने, ये एक बाकायदा आर्ट है। एक तो ऊँट की कुर्बानी होती है, लेकिन उसके बाद आप ये देखें कि कितनी खूबसूरती के साथ कितनी महारत के साथ, ये आप और मैं नहीं कर सकते, ये बाकायदा एक कैसे हो सकता है। बिल्कुल, इससे तो पूरी एक स्किल है। फिर उसके बाद आपका उस जानवर को पहले थोड़ा सा पैम्पर करना, क्योंकि कोई भी जानवर एकदम से तो आपको हाथ लगाने देगा नहीं। तो ये बाकी फनकार लोग हैं जो इस तरह से नक्श निगारी कर रहे हैं ऊँट के ऊपर, और ये बड़ी खूबसूरती से। तो ये तो ऊँट मंडी का अहवाल जो है वो हमने आपको दिखाया। और वाकई खबर सामने कर लेते हैं, वो है जी फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्तें। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच आज 11:15 बजे इस केस की समाअत करेगा, जिसमें जस्टिस काजी फायजीसा, जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मंसूर अली शाह इस बेंच का हिस्सा है, जबकि जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस आयशा मलिक भी इस बेंच में शामिल हैं। 11:15 बजे इस बेंच की बाकायदा समाअत की जाएगी और ये समाअत होगी। फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ दरखास्तें दायर की गई हैं, जबकि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच है जो आज 11:15 बजे समाअत करेगा। चीफ जस्टिस आपको बताएं कि इसके हवाले से जस्टिस काजी फायजीसा, जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मंसूर अली शाह बेंच का हिस्सा हैं, जबकि जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर और जस्टिस आयशा मलिक भी इस बेंच में शामिल हैं। 11:15 बजे के करीब इस समाअत का आगाज़ होगा और जस्टिस मुजाहिर अली अकबर, जस्टिस आयशा मलिक जो हैं वो इन बेंचेस का हिस्सा होंगी। फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ दरखास्तें हैं जिनकी समाअत आज 11:15 बजे के करीब होगी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच आज 11:15 बजे इसकी समाअत करेगा, जिसमें जस्टिस काजी फायजीसा, जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मंसूर अली शाह भी इस बेंच का हिस्सा हैं, जबकि जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर और जस्टिस आयशा मलिक भी इस बेंच में शामिल हैं। आज 11:15 बजे इस बेंच की समाअत का आगाज़ होगा।
فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف درخواستوں پر آج 11:15 بجے کے قریب اس کی سماعت ہوگی اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 9 رکنی لارجر بینچ آج یہ سماعت کرے گا۔ اس کے علاوہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس سردار طارق مسعود، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس منصور علی شاہ بھی بینچ کا حصہ ہیں۔ اس کے علاوہ جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس مظاہر علی اکبر اور جسٹس عائشہ ملک بھی اس بینچ میں شامل ہیں اور آج 11:15 بجے کے قریب یہ بینچ جو ہے فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف درخواستوں پر سماعت کرے گا۔ نمائندہ PNN آسیہ کوثر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ آسیہ، بتائیے گا اس اہم سماعت کا احوال، 11:15 بجے اس کا آغاز ہوگا؟ جی بالکل، آج جو ہے وہ تقریباً جو ہے وہ 11:15 بجے اس کیس کا آغاز ہوگا اور یہاں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 9 رکنی لارجر بینچ جو ہے وہ 11:15 بجے کے قریب اس کیس کی سماعت کرے گا اور 9 رکنی لارجر بینچ میں نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی شامل ہیں، جسٹس سردار طارق، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس منصور علی شاہ بھی بینچ میں شامل ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اگر ہم دیگر ججز کی بات کریں تو جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس مظاہر نقوی اور جسٹس عائشہ ملک بھی اس کیس میں جو ہے بینچ میں شامل ہوں گے اور اس کیس کی سماعت کریں گے۔ ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ سابق چیف جسٹس جواد اس خواجہ، بیرسٹر اعتزاز احسن، کرامت علی اور چیئرمین PTI نے جو ہیں وہ درخواستیں دائر کی تھی اور درخواست گزاروں نے فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کو غیر قانونی قرار دینے کی جو ہے وہ استدعا کر رکھی ہے اور فائنلی اب ان درخواستوں پر نمبر الاٹ ہونے کے بعد سماعت کے لیے یہ درخواستیں مقرر ہو چکی ہیں اور آج 9 رکنی لارجر بینچ جو ہے وہ اس کی سماعت کرے گا۔ ٹھیک ہے، 9 رکنی لارجر بینچ آج اس سماعت کی آغاز کرے گا۔ بہت شکریہ آسیہ، آپ نے اس بارے ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کیا اور ہمیں آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔